तुझ पे दिल हारा इज़ अ कंप्लीट नॉवल बाय बुशरा अहमद। निकार खाने में तोती की आवाज़ कौन सुनता है? ये ज़रबुल मिसल गो के बचपन से अब तक सैकड़ों बार की पढ़ी और सुनी हुई थी, लेकिन उसकी हकीकी मानवियत अभी कुछ रोज़ पहले ही उस पर आश्कार हुई थी। गुज़िश्ता चंद दिनों से घर भर में एक तनाव की सी कैफियत तारी थी, और चूँकि इस मामले का बराह रास्त ताल्लुक़ उसकी अपनी ज़ात से था, लिहाजा मुतासिर भी सबसे ज़्यादा वही हो रहा था। 10 अफराद पर मुश्तमिल ये घराना उस वक्त वाज़िह तौर पे 2 धड़ों में तकसीम हो चुका था। एक तरफ दादा जान थे, जबकि दूसरी तरफ शाहाम सफ़र। यहाँ तक तो मामला तकरीबन बराबर ही था, लेकिन इस मतवाज़न मामले में बिगाड़ उन लोगों ने पैदा किया जो न जाने क्यों दादा जान की तरफ खींचते ही चले गए। चलें, दादा जान के दोनों बेटों और बहुओं का मामला तो फिर भी समझ में आता है कि आखिर वो दादा जान की सादतमंद औलाद हैं, लेकिन असल गिला शाहाम को नौजवान नस्ल के 3 नुमाइंदों यानी हानी, हसीब और सना से था, जो वैसे तो उससे दोस्ती का दम भरते रहते थे, लेकिन जब आजमाइश का वक्त आया तो फ़ौरन साथ छोड़ के दादा जान के पहलू में जा खड़े हुए। सच है भाई, बुरे वक्त में तो साया भी इंसान का साथ छोड़ देता है। ठंडी आहें भरते हुए वो दिन भर इसी एक फ़िक्रे की गर्दान किए जाता, लेकिन इन तमाम हक़ाइक़ के बावजूद शाहाम ज़फ़र के लिए तने तन्हा का लफ्ज़ इस वजह से इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था कि बुआ की थोड़ी बहुत हमदर्दियाँ उसके साथ थीं। थोड़ी बहुत हमदर्दियाँ इसलिए कि बुआ बहुत जल्द जज्बाती ब्लैकमेलिंग का शिकार हो जाया करती थी। दोनों पार्टियों में से जो कमज़ोर पड़ने लगता झट उसकी तरफ हो जाती, और चूँकि आजकल शाहाम मज़लूमियत का चलता फिरता इश्तिहार दिखाई देता था, सो वो फ़िलहाल उसकी तरफ थीं। गो के उनके नहीफ़ो नज़ार वजूद से मुकाबले में कोई ख़ास फ़र्क तो नहीं पड़ता था, लेकिन फिर भी एक मॉरल सपोर्ट थी जो उनकी सूरत में शाहाम को मैसर आ जाती थी। बहरहाल घर में ये सर जंग की सी कैफियत गुज़िश्ता चंद दिनों से ही जारी थी, वरना इससे पहले तो रावी चैन ही चैन लिखता था। लेकिन फिर एक रोज़ वही हुआ जो अक्सर कहानियों में अचानक ही हो जाया करता है, यानी कि दादा जान को अपने इकलौते दोस्त की ब्रैकेट इकलौते इसलिए कि बाकी सारे दोस्त वफ़ात पा चुके थे, खूबसूरत और खूबसूरत पोती अपने खूबरू और ज़हीनो फ़तीन पोते यानी शाहाम ज़फ़र के लिए पसंद आ गई। लड़की और घराना चूँकि देखा भाला था बल्कि बरसों का साथ था, सो अगले मरहले में बाकी सब घर वालों ने भी उनकी पसंद को शर्फ़े कबूलियत बख्श दिया। यहाँ तक तो मामला ठीक ही था, लेकिन शाहाम से उसकी मर्ज़ी मालूम करना अभी बाकी था। इस मरहले को भी बखैर खूबी निपटाने के लिए फ़ैसला ये किया गया कि दादा जान कोई अच्छा सा मौका देखकर खुद ही शाहाम से उसकी राय जान लेंगे, और यह मौका भी जल्द ही मैसर आ गया। एक रोज़ जब दोनों दादा पोते किसी चैनल पे करंट अफेयर्स का कोई प्रोग्राम देख रहे थे, तो दादा जान ने एन प्रोग्राम के दरमियान टीवी ऑफ करके अपना रुख उसकी तरफ कर लिया। वो अभी उनकी इस गैर मतवक्का हरकत पर गौर कर ही रहा था कि उन्होंने बराह रास्त जुमला फेंका, सुनो मियाँ साहबजादे, बात कुछ यूँ है कि मुझे एक लड़की पसंद आ गई है और मैं ये चाह रहा हूँ कि फ़ौरी तौर पर। उनकी बात अभी अधूरी ही थी कि शाहाम की फटी फटी आंखें देखकर उन्हें अपने जुमले की नामाकूलियत का भरपूर एहसास हो गया। ओहो भाई, मेरा मतलब है कि उन्होंने वजाहत करना चाहिए। अरे मतलब छोड़ें दादा, बस ज़रा नाम पता बताएं लड़की का, बाकी काम हमारा। अरे मैं तो पहले ही कहता था कि आपकी यह उदास और वीरान जिंदगानी बगैर दादी के कैसे कटेगी। ये फ़ैसला तो पहले ही कर लेना चाहिए था, लेकिन एक बात मैं बता रहा हूँ कि शहबाला मैं ही बनूँगा। लेकिन दादा, आप कह रहे हैं कि लड़की पसंद आ गई है, बाकी सब तो ठीक है, लेकिन लड़की आपके साथ कुछ सूट नहीं करेगी। कोई सोबर खातून होती तो ज़्यादा बेहतर रहता, लेकिन बहरहाल जो आपकी मर्ज़ी। हम जालिम समाज बिल्कुल नहीं बनेंगे, क्यों, ठीक है ना? उसने मासूम से अंदाज में दादा जान से ही तायद चाही, जो ख़ास से कड़े तेवरों से उसे घूर रहे थे। बस कर ली बकवास या अभी बाकी है? उन्होंने गुस्सा दबाते हुए नहायत सुकून से उससे पूछा, और शाहाम शर्मिंदगी से सर खुजा के रह गया। अब ज़रा गौर से सुनो, मुझे तुम्हारे लिए एक लड़की पसंद आ गई है। इस बार उन्होंने दुरुस्त जुमला अदा किया। तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं? साथ ही साथ उसकी राय भी मांगी। नहीं, भला मुझे क्या एतराज़ होगा, आप एक छोड़ 10 लड़कियां पसंद कर लें। उसने सादतमंदी की हद कर दी। दादा जान को इतनी आसानी से उसके राह रास्त पे आ जाने की उम्मीद नहीं थी, सो फिल वक्त तो उसका इकरार सुनकर उनका चेहरा एकदम से खिल उठा।
वो तो उसके बाद सुकून से अपने कमरे में जाके सो गया, लेकिन दादा जान के लिए रात गुजारना मुश्किल हो गई। सुबह होते ही उन्होंने घर वालों को उसकी रजामंदी से आगाह किया। घर वाले भी शायद उसी के इकरार के मुंतजिर थे। जब ही उसी शाम को लड़की वालों के घर जा पहुँचे। शाम इंस्टीट्यूट से लौटा तो घर में चार सू सन्नाटा छाया हुआ था। बुआ से पता चला कि सब लोग अशफाक साहब ब्रैकेट दादा के दोस्त की तरफ गए हुए हैं। क्यों, खैरियत? कोई दावत वगैरह है क्या? सब लोगों के जाने से उसे हैरत सी हुई थी। अरे दावतें तो अब होंगी, अभी तो सिलसिला शुरू हुआ है। बुआ बहुत खुश लग रही थी। कैसा सिलसिला? शाम चाय की नोट ढीली करता थका हारा वहीं लाउंज में सोफे पर नींद दराज हो गया। तुम्हारी बात पक्की करने गए हैं खैर से? बुआ ने बड़े प्यार से उसको देखते हुए खुशखबरी सुनाई थी, लेकिन इस खुशखबरी से उसके हवासों पर गोया कोई बॉम्ब फटा था। मेरी बात अशफाक अंकल के घर? लेकिन किससे? वो यकलख्त सीधा हो बैठा। लो, उनके घर कौन सा 10-12 लड़कियां हैं, एक ही तो है, 4 भाइयों की इकलौती बहन मानो। उन्होंने लहजे में शीरीनी समोते हुए कहा और शाम हक्का बक्का उनकी सूरत तकता रह गया। मानो यानी कि एमन, वो जो फर्स्ट ईयर में है? उसने घबरा के पूछा। हाँ भाई वही। अब की बार बुआ ज़रा कुछ चिढ़ सी गई। अजीब बेतुका लड़का है, सवाल पे सवाल किए जा रहा है। वो बुड़बुड़ाते हुए किचन की तरफ चली गई और शाम ने दोनों हाथों में सर गिरा लिया। दादा ने मुझसे किस चीज़ का बदला लिया है? सनसनाते दिमाग के साथ वो सोच रहा था, अगर पता होता कि घर वाले हथेली पे सरसों जमाना चाह रहे हैं तो वो कल ही लड़की का हदूद और दरियाफ्त कर लेता। अब उसे खुद पर भी गुस्सा आ रहा था कि अच्छी तरह मालूम भी था कि जल्दबाजी इस घर के मकीनों की फितरत सानिया बन चुकी है। ये नहीं हो सका कि पूछ लेता कि दादा जान आपने जो हूर शुमाइल मेरे लिए पसंद फरमाई है वो कौन है, कैसी है, क्या करती है और कितनी बड़ी है। वो बैठा उल्टी सीधी बातें सोच रहा था कि अचानक दिमाग में कूंदा सा लपका। क्यों ना टेलीफोन करके देख लूँ, हो सकता है अभी तक रिश्ते का जिक्र ही नहीं छेड़ा गया हो। उसने टेलीफोन अपनी तरफ खिसकाते हुए सोचा, फिर नंबर डायल करते हुए वो यही दुआ कर रहा था कि बात अभी तक नाजुक मोड़ पर ना पहुंची हो। दूसरी तरफ से फ़ोन किसी लड़के ने रिसीव किया था। सरसरी सलाम दुआ के बाद उसने डायरेक्ट अम्मी को ही फ़ोन पर बुलवा लिया। अल्लाह जाने क्या इमरजेंसी हो गई है, वो फ़ोन उठाते हुए सोच रही थी। क्यों शाम, क्या बात है बेटा? उन्होंने पूछा। अम्मी, आप लोगों ने रिश्ते की बात कर ली? उसने घबराए हुए अंदाज में दरियाफ्त किया। शाम, ये बात तुम हमारे घर आने पर भी पूछ सकते थे, इतनी बेसब्री अच्छी नहीं होती। अम्मी ने आहिस्तगी से उसे झाड़ा। अम्मी प्लीज़ मेरे रिश्ते की बात मत कीजिएगा। उसने अम्मी की बात नज़रअंदाज करते हुए लहजे में हर मुमकिन हद तक बेचारगी समोते हुए कहा था। क्या ऑल फॉल बक रहे हो? अब्बा जान अभी यही बात कर रहे हैं और रात को तुम्हें बताया तो था उन्होंने। अम्मी का लहजा काफ़ी हद तक धीमा हो गया था, लेकिन उनके लहजे में दबा गुस्सा वो घर बैठे भी महसूस कर सकता था। ये थोड़ी बताया था कि फर्स्ट ईयर फूल से मेरी शादी कर रहे हैं। वो रूहान सा हो गया। किसका फ़ोन है आमना? दूसरी जानिब से आवाज़ आई थी। शाम का है, उसकी अलमारी की चाबियाँ नहीं मिल रही, वही पूछ रहा है। अम्मी बा आवाज़ बुलंद जवाब दे के फिर उसकी तरफ मतवज्जा हो गई थी। शाम, मैं फ़ोन बंद कर रही हूँ। बिल्कुल फिजूल लड़के हो तुम, परेशान करके रख दिया है। अभी घर आके बात करती हूँ तुमसे। वो बदस्तूर खफकी से उसे डपट रही थी। उनके फ़ोन बंद करने के बाद शाम कुछ देर तक रिसीवर हाथ में पकड़े उसे घूरता रहा, फिर पटखने वाले अंदाज में रख कर सर हाथों में थाम लिया। कोई 2 घंटे बाद उन लोगों की वापसी हुई थी और उसने ये सारा अरसा टहल टहल कर गुजारा था। शदीद गुस्से की हालत में वो ख्यालों ही ख्यालों में हर किसी से झगड़ चुका था, लेकिन हुआ ये कि वहाँ से वापसी पर हर शख्स ने बिला तौक़ुफ़ उस पर चढ़ाई कर डाली और वो जो पुरज़ोर सदाए एहतजाज बुलंद करने की सोच रहा था, बेबसी से उन लोगों को देख के रह गया। दादा जान को गुस्सा कम ही आता था, लेकिन जब आता था तो किसी का लिहाज नहीं करते थे। अब भी वो बिला तकान उसे सुना रहे थे। कल मैंने जब तुमसे जिक्र किया था तो उस वक्त तो बड़ा सर हिला हिला के कह रहे थे कि कोई एतराज़ नहीं, अब क्या हुआ? उन्होंने कोई 10वीं बार उससे गरज के पूछा था। दादा जान कल ये थोड़ी बताया था कि किसको पसंद किया है। वो मिनमिनाया। तो कल नहीं पूछ सकते थे? वो एक बार फिर तेज़ हुए। मुझे क्या पता था कि सब इतने बेताब बैठे हैं कि आज ही चल देंगे। अब तो जो होना था वो हो गया, मैं बात कर आया हूँ। कुछ अरसे में वो लोग भी जवाब दे देंगे। अब या तो दुआ करो कि उन्हें तुम जैसा नालायक लड़का पसंद ही ना आए और वो खुद ही इनकार कर दें, वरना अपना जहन तैयार कर लो, तुम्हारी शादी वहीं होगी, मैं अपनी ज़बान से नहीं भिड़ूंगा। दादा जान तो ये कहते हुए उठकर चले गए और शाम सबकी शक्लें देखता रह गया।
बाकी सब लोगों ने भी कुछ देर तक वहीं बैठकर उसकी थोड़ी बहुत ब्रेन वॉशिंग करने की कोशिश की, लेकिन दादा के चले जाने की वजह से वो अपने जारहाना मूड में लौट आया। सो उसके तेवर मुलाहिजा करते हुए सभी एक एक करके उठ गए। लाउंज में सिर्फ वही बैठा रह गया था। उसका जहन दादा जान की उसी बात में अटक के रह गया था कि दुआ करो उन्हें तुम जैसा नालायक लड़का पसंद ही ना आए। फिल वक्त वो सोच रहा था कि उसके शानदार तलीमी कैरियर में नालायकी की गुंजाइश कहाँ निकलती है। हर साल शानदार रिजल्ट पर अशफाक साहब से बड़े फ़ख्र से अपने कंधे पर थपकियाँ वसूल करते हुए वो सोच भी नहीं सकता था कि एक दिन वो अपनी होनहारी के सबब ही फंसेगा। इनकार के चांसेस बिलाशुबा कम ही थे, लेकिन उम्मीद पर दुनिया कायम है कि मसादेक वो हालात अपने हक में हो जाने की दुआ करता अपने कमरे में चला आया। रात के खाने का उससे किसी ने नहीं पूछा था और उसने भी अपनी कुल हुवल्लाह पढ़ती आंतों को नज़रअंदाज करते हुए नींद की आगोश में पनाह ली थी। अगले रोज़ उसने इंस्टीट्यूट से छुट्टी की थी। 10 बजे तक तो वह कसरमंदी से बिस्तर में ही पड़ा रहा, जब घर के मुख्तलिफ हिस्सों से बुलंद होने वाली आवाज़ें और पुकारें मध्यम पड़ी और उसे यकीन हो गया कि सब लोग मामूल के मुताबिक अपने अपने कामों पर रवाना हो चुके हैं, तो उसने भी बिस्तर छोड़ दिया। ख्याल था कि आज आराम और सुकून से अम्मी को अपना हम नवा बनाने की कोशिश करेगा। अम्मी से बात करने का सबसे बेहतरीन मौका यही था, क्योंकि इस वक्त हसीब और हानी यूनिवर्सिटी जबकि सना कॉलेज जा चुकी होती थी। चच्ची भी जॉब करती थी। दादा जान ये सारा वक्त अपने कमरे में गुजारते थे, जबकि अब्बू और चच्चा ऑफिस चले जाते थे। सो इस वक्त को अपने लिए गनीमत जानते हुए शहाब दबे पाँव किचन में आया था, जहाँ अम्मी बुआ के साथ महवी गुफ्तगू थी। काम करने वाली मासी भी बर्तन धोते हुए उनकी बातों में लुक़्मे देती जा रही थी। उसको किचन के दरवाजे पर नमूदार होते देखकर तीनों ख़वातीन ने अपनी गुफ्तगू का सिलसिला आर्जी तौर पर ख़त्म कर दिया। अम्मी उसके लिए नाश्ता बनाने को उठ खड़ी हुई। जितनी देर में अम्मी ने नाश्ता बनाया उतनी देर वो ताने बाने बुनता रहा कि कैसे वो अपना मुकदमा पेश करे कि अम्मी का दिल फ़ौरन पसीज जाए। नाश्ते से फारिग होते ही वो उन्हें बाजू से पकड़कर उनके कमरे में ले आया। अम्मी को बेड पे बिठाकर वो उनके नज़दीक ही फ्लोर कुशन घसीट कर बराजमान हो गया। अम्मी प्लीज़ कुछ करें। उसने लहजाहतुल अमकान ऐसा रखा था कि उन्हें उस पर तरस आ जाए, और हुआ भी यही। अम्मी ने बड़े प्यार से अपने बेटे की कुशादा पेशानी पर आए हुए बाल समेटे थे। क्या करूं मेरे चांद? लहजे में खासी नरमी थी। अम्मी मेरे साथ जुल्म हो रहा है। उसने इत्तला देने की कोशिश की थी। तुम क्यों ऐसा समझ रहे हो शाहाम? बड़ों के फैसलों पर भरोसा करते हैं बेटा, उन्होंने चुमकारते हुए कहा। अम्मी देखिए ना, मैं आपका इकलौता बेटा हूँ। इकलौती बहू को पसंद करने में इतनी जल्दी क्यों कर रही हैं? अगर कोई गलत फैसला हो गया तो सबसे ज़्यादा नुकसान भी आप ही का होगा। उसने सारे किस्से से अपनी ज़ात को अलग करके उन्हें बरगलाने की कोशिश की। इसीलिए तो बेटा हमने मानो को पसंद किया है। बचपन से देखी वाली बच्ची है, खूबसूरत भी है, अच्छी आदत हैं, पढ़ भी रही है। तुम्हें आखिर एतराज़ किस बात पे है? उन्होंने एक एक करके मानो की सारी खसूसियात गिनवाईं। मुझे उसके बच्ची होने पे एतराज़ है। उसने नरूठेपन से लफ्ज़ बच्ची पर जोर दिया। हैं? किस बात पे? अम्मी को हैरानी हुई। अम्मी जान देखें, बल्कि सोचें, मैं MBA कर रहा हूँ, बल्कि तकरीबन कर चुका हूँ, और आप लोगों ने लड़की फर्स्ट ईयर की पसंद की है। इतना फ़र्क है, मेरा जहन कबूल नहीं कर रहा। उसने मसला बयान कर ही दिया। पागल हुए हो? मानो भी अब सेकेंड ईयर में है और 5-6 साल का फ़र्क है। इतना फ़र्क तो अक्सर होता ही है। अल्लाह बख्शे तुम्हारी दादी तुम्हारे दादा से पूरे 12 बरस छोटी थी, और माशाल्लाह दोनों ने कितनी कामयाब ज़िंदगी गुजारी। सारी ज़िंदगी अब्बा जान को कितना आराम दिया उन्होंने। अम्मी ने रसान से उसे दादी दादा की मिसाल देकर समझाना चाहा। छोटी थी ना, दादा के दबाव में आकर उनकी हर जायज़ नाजायज़ बात मानती चली गई। बिल्कुल बिगाड़ के रख दिया दादा जान को। उसको मरहूमा दादी से भी शिकवा हुआ। शाहाम बहुत बदतहजीब हो गए हो, दादा दादी के मुतल्लिक ऐसे बात करते हैं? उन्होंने डपटा। बिल्कुल सही कह रहा हूँ अम्मी। अब देखें ज़रा, दादा की नज़र में आपकी राय की कोई हैसियत ही नहीं। बहू पसंद करने का हक़ तो आपका है ना, वो क्यों अपनी मर्ज़ी कर रहे हैं? अब वो ससुर और बहू में इख्तलाफात पैदा करने की आखिरी कोशिश कर रहा था, लेकिन अब अम्मी की बर्दाश्त की हद ख़त्म हो गई थी। उन्होंने संजीदगी से उसे घूरा और फिर बगैर कोई बात किए दोबारा किचन में चली गई, और वो एक बार फिर तन्हा बैठा गौर व फिक्र करने में मशगूल हो गया। और फिर अक्सर ऐसी महफिलें जमने लगीं जिनमें कभी वो दादा को पकड़े बैठा होता तो कभी अब्बू को कायल करने की कोशिशों में लगा रहता। कभी नौजवान पार्टी को
दुखड़े सुनाता तो कभी बुआ को ही लेके बैठ जाता, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सब लोग कुछ ऐसे आदी हो गए ब्रैकेट उसके ख्याल में ढीठ कि इधर वो बात शुरू करता, उधर अम्मी को ये मसला याद आ जाता कि शकीला बाजी की बेटी की शादी है, उसको शादी पे क्या तोहफा दिया जाए। दादा को अक्सर जोड़ों के दर्द की दवा लेने के लिए किसी नए हकीम के पास जाने का ख्याल आ जाता। अब्बू अपनी फाइलें खोल लेते, चच्चा चच्ची आराम करने चले जाते और सारी सूरत हाल से लुत्फ उठाने को नौजवान पार्टी रह जाती जो फिक्रे चुस्त करते और कहकहे लगाते रहते, और उनके हर कहकहे के साथ शाहाम जफ़र का खून खौल के रह जाता। वो तीनों इस वक्त हानी के कमरे में बैठे थे और गुज़िश्ता 1.5 घंटे से हानी के इस धुआंधार इश्क की दास्तान सुन रहे थे जिसमें वो पिछले 8 माह से गिरफ्तार था। सोफिया उसके मामू की बेटी थी। वैसे तो बचपन का साथ था, लेकिन उसे कुछ अरसा पहले ही अंदाज़ा हुआ था कि उसके दिल की दुनिया कुछ कुछ बदलने लगी है। गालिबन सोफिया से बड़ी किरण आपी की शादी के दौरान यह इंकशाफ पहली बार उस पर हुआ था कि वो सोफिया की सुनहरी जुल्फ़ों का असीर होता जा रहा है। राह में बज़ाहिर कोई रुकावट भी नहीं थी, लिहाजा रफ्ता रफ्ता ये एहसास पसंदीदगी मोहब्बत में ढलने लगा और आजकल बकौल हसीब इश्क की हदूद में दाखिल हो चुका था। हसीब और शाहाम अव्वल रोज़ से उसकी दास्तान मोहब्बत के राज़दार थे, बल्कि हानी को ये बावर कराने में कि उसे वाकई मोहब्बत हो गई है शाहाम और हसीब का ही हाथ था। अच्छे दोस्तों की तरह वो उसकी तमाम बातें सुनते थे, ना सिर्फ वो जो वो सोफिया से कह लेता था, बल्कि वो भी जिनको सोफिया के सामने करने की हिम्मत अभी तक उसमें पैदा ना हो सकी थी। वो दोनों अच्छे सामे होने के साथ साथ बेहतरीन नासिह भी थे, जिनका काम वक्तन फ़वक्तन उसे अच्छे मशवरों से फैज़याब करना होता। इस वक्त भी तीनों उसी मशगले में मसरूफ़ थे, बस फ़र्क सिर्फ ये था कि आज शाहाम बातें करते करते ज़रा रश्क भरी निगाह भी उस पर डाल लेता था। कितना खुशकिस्मत है हानी, वो सोचने लगा। फिर यूं ही सोचते हुए नज़रें हानी के चेहरे पर से होती हुई हसीब तक जा पहुंची, जो बड़े इश्तियाक से हानी की जानिब मतवज्जा था। देखो हसीब की किस्मत में क्या लिखा है, ये तो फ़िलहाल इस मरहले से दूर है। बिला इरादा ही वो सोच रहा था और फिर अचानक ही जहन में कोंदा सा लपका, हसीब भी तो फारिग ही है, फिर मैं क्यों, हसीब क्यों नहीं। वो एकदम अलर्ट सा होकर बैठ गया। हानी अब भी अपनी कहानी जारी रखे हुए था, लेकिन अब शाहाम सिर्फ हसीब को देख रहा था और बाकायदा प्लान तरतीब दे रहा था कि कैसे अपनी जगह हसीब को ला खड़ा करे। पहले उसने सोचा कि बराह रास्त दादा जान के सामने जाके ख़ुद को इस सारे मामले से दस्तबरदार करते हुए मुतबादिल के तौर पे हसीब का नाम ले ले, लेकिन ऐसा करने में रिस्क था। हसीब हत्ते से उखड़ सकता था, लिहाजा मुनासिब ये समझा कि पहले हसीब से उसकी राय मालूम करे और फिर उसे राज़ी करके किसी न किसी तरह पूरे दलाइल के साथ ये मुकदमा दादा जान की अदालत में पेश करे। हसीब उसका कज़न ही नहीं बेहतरीन दोस्त भी था और उसे उम्मीद थी कि थोड़ी बहुत जज्बाती ब्लैकमेलिंग से वो उसे अपने ट्रैक पर ले ही आएगा। कुछ दिनों तक उसने मुकम्मल खामोशी इख्तियार किए रखी। सब समझे कि अकल में बात समा गई है। दादा जान से ताल्लुकात भी फिर से बेहतर हो गए। अम्मी भी लाड उठाने लगी। अब्बू का एक बार फिर फरमाबरदार बन गया। कुछ दिन तक सब खुश रहे। उसका ख्याल था कि अपने बदले हुए तर्ज अमल से पहले घर वालों की दिल साफ कर ले, फिर ये नया प्रपोज़ल सामने लाएगा। और एक दिन उसने हसीब को जा घेरा, यार एक बात तो बता, ये मानो है कैसी। उसने रिमोट से चैनल बदलते हुए सरसरी से अंदाज में हसीब से दरियाफ्त किया। हसीब ने हैरत से उसे देखा। ये पहला मौका था जब वो एमन के बारे में इतने सुकून से बात कर रहा था। मुझसे क्यों पूछ रहा है, तूने नहीं देखा उसे? हसीब ने रिमोट उसके हाथ से लेकर एक बार फिर पुराना चैनल लगा दिया। देखा तो है, लेकिन मैं तेरी राय जानना चाह रहा हूँ। वो उसे ट्रैक पे ला रहा था। अच्छी है, बल्कि बहुत अच्छी है, बहुत समझदार लड़की है, मासूम भी है। आजकल की लड़कियों वाली तेज़ी नहीं है उसमें, मुझे तो बहुत अच्छी लगती है। हसीब उसका दिल साफ़ करने के लिए तफसीलन बताने लगा। तुझे अच्छी लगती है ना? वो यही सुनना चाह रहा था। हाँ वो है ही अच्छी, तो अच्छी क्यों न लगेगी। उसने एक बार फिर बेदहानी में जवाब दिया। यस। शाहाम उछला। बस फिर डन हो गया है कि तेरी बात तय कर देते हैं उससे। उसने हसीब का हाथ अपने हाथों में थाम कर गोया डील तय की। इस दफ़ा उछलने की बारी हसीब की थी। दिमाग ठीक है तेरा? उसे शाहाम की दिमागी हालत पर शुबा हुआ। ऑफ कोर्स बिल्कुल ठीक है। शाहाम के लहजे में खुद ब खुद चहकार आ गई। अच्छा तो तू ऐसा कर कि यही बात ज़रा अपनी या मेरी वालदा मोहतरमा से करके देख, सही जवाब वही देंगी तुझे। हसीब उसे घूरते हुए वहाँ से उठ गया और अगले रोज़ जब उसने अम्मी से ये बात की तो एक ज़ोर का धमूका उन्होंने उसकी पीठ पर जड़ दिया। शाहाम तुम कभी नहीं सुधरोगे। बिला सोचे समझे बात करने की आदत तुम्हें पता नहीं कहाँ से आई है। उन्होंने सर थाम लिया। और कहाँ से आनी है, दादा से ही आई है।
زبان پر آیا فکرہ اس نے واپس اندر دھکیلا۔ ابھی وہ امی سے بگاڑ کرنا نہیں چاہتا تھا۔ بے وقوف لڑکے، ہم بڑوں میں ثنا اور حسیب کی بات کب سے طے ہے۔ انہوں نے گویا دھماکہ کیا۔ واٹ؟ وہ چلایا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ خوشی، حیرت یا غم میں سے کس جذبے کا اظہار کرے۔ ثنا اس کی اکلوتی بہن تھی اور حسیب بہترین دوست۔ اپنا غم عارضی طور پر بھلاتے ہوئے اس نے فیصلہ کیا کہ اس بات پر خوش ہونا زیادہ مناسب ہے۔ امی، ثنا اور حسیب کو معلوم ہے یہ بات؟ اس کے ذہن میں حسیب کا کل والا فکرہ گونجا تھا۔ معلوم ہی ہوگا، ہر کوئی تمہاری طرح احمق نہیں ہوتا کہ گھر میں ہونے والی باتوں سے یوں لا تعلق رہے۔ وہ اس بات میں بھی اس کی نالائکی لے آئی تھی۔ لیکن امی، اس طرح تو؟ اس نے پریشان نظروں سے امی کو دیکھا تو وہ تقریباً چیخ پڑی۔ دیکھو شاہام، اپنے معاملے میں جو کچھ بکواس تم کر رہے ہو ہم سن رہے ہیں، لیکن اس قصے میں کچھ بولے تو میں واقعی تمہیں سیدھا کر دوں گی۔ انہوں نے اسے وارننگ دیتے ہوئے کہا۔ اوہو امی، سنیں تو، ایک مسئلہ یہاں بھی ہے۔ اس نے امی کا ہاتھ پکڑ کر انہیں اٹھنے سے روکا۔ اس طرح تو مجھے اس احمق حسیب کی عزت کرنی پڑے گی۔ اس نے فکرہ مکمل کیا تو اس کے لہجے میں موجود شرارت محسوس کر کے امی بھی اپنا غصہ بھول کر ہنس دیں۔ شاہی، مصطفیٰ چچا آئے ہیں۔ ثنا نے عجلت بھرے انداز میں اس کے کمرے میں جھانک کر اسے ایمن کے والد کی آمد کے متعلق بتایا۔ کیوں آئے ہیں؟ تیکھے تیوروں سے پوچھا۔ اب اس بے مقصد سوال کا کیا جواب دوں؟ ثنا جاتے جاتے رک گئی۔ کون کون آیا ہے؟ بیزار لہجے میں دوسرا سوال کیا۔ مصطفیٰ چاچو، فراز بھائی اور آنٹی ہیں۔ 2-4 اور بندے بھی لے آتے۔ وہ بدمزہ ہوا۔ ثنا اسے ملامتی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اب کھڑی کیوں ہو جاؤ یہاں سے؟ اسے ہنوز وہیں براجمان دیکھ کر شاہام جھنجھلایا۔ امی کہہ رہی ہیں کہ ذرا ڈرائنگ روم میں تشریف لے آئیں۔ ثنا کہہ کے پلٹ گئی اور وہ بڑبڑاتے ہوئے کمپیوٹر شٹ ڈاؤن کرنے لگا۔ کچھ ہی دیر میں وہ دونوں ہاتھوں سے کاٹن کے کپڑوں کی شکنیں دور کرتا ڈرائنگ روم میں چلا آیا۔ ہانی بھی وہیں تھا۔ دادا جان کی نظر اس کے حلیے پہ پڑی تو پہلو بدل کے رہ گئے۔ بالوں میں محض انگلیاں پھیر کر کام چلا لیا گیا تھا۔ کنگھی تک کرنے کی زحمت نہیں کی گئی تھی۔ کپڑے بھی شکن آلود تھے۔ اس کے برعکس ہانی صاف ستھرے کپڑوں میں خاصا تہذیب یافتہ لگ رہا تھا۔ دادا جان کو جی بھر کر تاؤ آ رہا تھا لیکن فی الوقت برداشت کرنے پر مجبور تھے۔ سب سے مل کر شاہام تھوڑی دیر ہی مزید بیٹھا تھا، پھر ثنا نے اندر جھانک کر اس کے دوست کے فون کا بتایا۔ وہ دل ہی دل میں شکر ادا کرتے ہوئے باہر چلا آیا۔ باہر ثنا اسے خشمگی نظروں سے گھور رہی تھی۔ بہانہ کر کے بلایا ہے میں نے؟ وہ خفا ہو رہی تھی۔ کیوں؟ شاہام کو حیرت ہوئی۔ اتنے ڈیشنگ لگ رہے ہیں آپ کہ مجھے ڈر تھا کہ 2 منٹ مزید اندر رکے رہے تو کسی کی نظر ہی نہ لگ جائے۔ وہ صاف طنز کر رہی تھی۔ تو میں کیا کروں؟ صبح سے تو اتنے اہم اسائنمنٹ کی تیاری میں لگا ہوا تھا، اگر یہ لوگ بتا کے آتے تو میں بھی 16 سنگھار کر لیتا۔ وہ چڑ کے بولا۔ اچھا، اب جب تک یہ لوگ چائے پی رہے ہیں آپ نہا دھو کے کپڑے بدل لیں۔ اس نے مصلحتاً لہجے میں نرمی پیدا کی۔ پتہ نہیں کیسے شاہام کی عقل میں بات سما گئی تھی، جب ہی وہ مزید پس و پیش کیے بغیر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ لیکن جب وہ فریش ہو کے واپس آیا تو واقعی اس کے دوست آ چکے تھے۔ مہمانوں کو اپنی صاف ستھری جھلک دکھا کے اور دادا کو مطمئن کر کے وہ ان لوگوں سے ایکسکیوز کرتا دوستوں کے ساتھ باہر نکل گیا۔ واپسی اس کی رات گئے ہی ہوئی تھی۔ تب تک مہمانوں کو گئے ہوئے بھی کافی دیر ہو گئی تھی۔ کیوں آئے تھے وہ لوگ؟ ثنا اس کے لیے کھانا گرم کر رہی تھی جب اس نے پوچھا۔ بے فکر رہیں، فی الحال رشتے کے متعلق کوئی بات نہیں کی۔ اصل میں یہ لوگ فراز بھائی کے دوست کے گھر گئے تھے، واپسی پہ یہاں آ گئے۔ ثنا نے ٹیبل پہ برتن رکھتے ہوئے جواب دیا۔ شاہام نے مزید کوئی تبصرہ کیے بغیر پانی کا گلاس لبوں سے لگا لیا۔ آج اس نے انسٹیٹیوٹ آ کر سخت غلطی کی تھی۔ صبح سے اب تک ایک بھی کلاس صحیح سے نہیں ہوئی تھی۔ دل تو اس کا چاہ رہا تھا کہ فوراً سے بیشتر گھر جا کے لمبی تان کے سو جائے، لیکن بدقسمتی سے محمود الحسن صاحب جیسے پنچول ٹیچر کی کلاس ابھی ہونا باقی تھی، جسے وہ کسی بھی قیمت پر مس نہیں کر سکتا تھا، اور اس کلاس میں ابھی پورا 1.5 گھنٹہ باقی تھا۔ دوستوں کے ہمراہ ادھر ادھر پھرنے کے بعد اب تھک کر اس نے کیفیٹیریا کا رخ کیا تھا۔ وہاں حسب معمول بہار آئی ہوئی تھی۔ سب لوگوں پر ایک نظر ڈالتے ہوئے ان کا گروپ بھی اپنی مخصوص ٹیبل پہ جا بیٹھا۔ ابھی ان لوگوں کو بیٹھے ہوئے کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ سامنے سے عادل اور الوینا آتے دکھائی دیے۔ عادل اور الوینا انہی کے ڈپارٹمنٹ کے تھے اور سب لوگ اس بات سے واقف تھے کہ وہ لوگ ایک دوسرے معاملے میں کافی حد تک سیریس ہو چکے ہیں، اور توقع کی جا رہی تھی کہ تعلیم مکمل ہوتے ہی ان کی یہ انوالومنٹ باقاعدہ رشتے کا روپ دھار لے گی۔ شاہام کو کالج یونیورسٹی رومانس نے کبھی اٹریکٹ نہیں کیا تھا۔
لیکن آج وہ ہر چیز کو دوسری ہی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ ایک ایج گروپ کے دو لوگ، بے مثال انڈرسٹینڈنگ، مشترکہ دلچسپیاں، کیا زبردست زندگی ہے۔ آج اسے ان دونوں کا کپل آئیڈیل لگ رہا تھا۔ بلیک پینٹ اور گرے کلر کی شرٹ میں عادل خاصا ڈیشنگ لگ رہا تھا، تو دوسری طرف جدید تراش خراش کے سلے ہوئے لائٹ گرین سوٹ میں گندمی رنگت والی الوینا بھی کھلی کھلی سی لگ رہی تھی۔ وہ دونوں ان کے بالکل ساتھ والی ٹیبل پہ آ کے بیٹھے تھے۔ ان کے گروپ کی طرف مسکراہٹ اچھال کر وہ دوبارہ اپنی ہی باتوں میں مشغول ہو گئے۔ شہام کے دوست بھی ادھر ادھر کی ہانکنے میں لگے ہوئے تھے، لیکن وہ ان زندہ دل لوگوں کے درمیان بیٹھے ہوئے بھی کچھ غیر حاضر سا تھا۔ لاشعوری طور پر اس کی ساری حسیات اپنے برابر والی ٹیبل پہ مرکوز تھیں، جہاں وہ دونوں بڑے زور و شور سے قدیم اور جدید شاعری کا مقابلہ کرتے کرتے اب دہلی اور لکھنؤ کا تقابلی موازنہ کرنے لگے تھے۔ واہ، کیا سیر حاصل تبصرے کر رہے ہیں۔ تبصرے اگرچہ اس کے سر پر سے گزر رہے تھے، تاہم پھر بھی وہ ان دونوں کی ذہنی ہم آہنگی کو سراہ کر رہ گیا۔ آج اسے ان دونوں نے کافی متاثر کیا تھا۔ ایسے ہی بے دہانی میں اس نے تصور میں خود کو مانو کے ہمراہ ان کی جگہ بیٹھے دیکھا تو جھنجھلا سا گیا۔ کتنا احمق لگوں گا نا میں اس کے ساتھ کوئی سنجیدہ بات کرتے ہوئے۔ نہ جانے کیوں اس نے خود ہی فرض کر لیا تھا کہ کم عمری کی وجہ سے اس کے اور ایمن کے مابین کبھی ذہنی ہم آہنگی پیدا نہ ہو سکے گی۔ بہرحال شام کو گھر آ کر اس نے حسیب اور ہانی کو سارے دن کے روداد بما اپنے احساسات سنائی تھی، جسے سن کے دونوں نے ہی سر پیٹ لیا۔ تیرے نزدیک اصل مسئلہ صرف یہی ہے نا کہ ایمن کم عمر ہے؟ حسیب نے پوچھا۔ یہ صرف نہیں ہے، وہ اپنے مسئلے کو کم اہمیت دینے پر چڑ گیا۔ اچھا چل، بہت بڑی بات ہے، لیکن اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ہانی نے سمجھانا چاہا۔ بہت فرق پڑتا ہے، وہ بضد تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ تو بڑی عمر کی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے؟ حسیب نے پھر سوال کیا۔ شہام چپ رہا۔ پھر تو ایسا کر یار کہ سائمہ باجی سے شادی کر لے، اس سال پورے 32 برس کی ہو جائیں گی۔ اس نے چڑ کر شہام کی خالہ زاد کا نام لیا، جو ہر رشتے کو اپنے معیار سے کم گردانتے ہوئے تاحال غیر شادی شدہ زندگی گزار رہی تھی۔ آزادی نسواں کی علمبردار نیز خاصی ہٹلر مزاج خاتون تھی۔ اڑا لو میرا مذاق، شہام خفا ہونے لگا۔ بالکل صحیح کہہ رہا ہے حسین، تیرے 14 طبق اسی صورت میں روشن ہوں گے جب صبح کی ابتدا کیٹس اور بائرن سے ہوگی، دوپہر کو یلدرم کے منتخب افسانے ڈسکس کرنے پڑیں گے، شام ڈھلے کرشن چندر اور ٹیگور کی تخلیقات کا جائزہ لینا پڑے گا، جبکہ رات کو البرٹ کامیو، ٹالسٹائی، نیکسم گور کی پر اظہار خیال کرنے کے بعد جب تو رات کو سلیپنگ پلز لے کے سویا کرے گا تو ایمان سے کیا ہی سہانے خواب آئیں گے۔ ہانی نے اس کے مستقبل کا خوفناک نقشہ کھینچا۔ اور جب سنڈے کو تیری خواہش ہوگی کہ بیگم کے ہاتھ کے بنے مزیدار نرگسی کوفتے کھانے کو ملیں، تو بیگم صاحبہ بڑی تشویش سے دیکھیں گی کہ ان کے شوہر کو یہ غیر انٹلیکچوئل قسم کے شوق کب سے لاحق ہونے لگے۔ پھر بڑے مزے سے یہ کہہ کر تیرا منہ بند کروا دیا جائے گا کہ یہ نرگسی کوفتے پھر کسی دن کھانا، آج تو میں نے مائیکل مور کی اسٹوپڈ وائٹ مین پڑھنی ہے۔ یا پھر یہ ارشاد ہوگا کہ اوہ نو، آج کا دن تو ہیلری کلنٹن کی مائی لیونگ ہسٹری کے لیے مخصوص ہے۔ وہ دونوں سراسر مذاق اڑا رہے تھے۔ شہام وہاں سے واک آؤٹ کرنے ہی لگا تھا کہ حسیب نے اس کا ہاتھ پکڑ کے پھر بٹھا لیا۔ اچھا چل، یہ سب باتیں چھوڑ، تو ہانی کو دیکھ ذرا، کیسے صوفیہ کے عشق میں ڈوبا ہوا ہے۔ بالکل بے وقوف سی لڑکی ہے، لیکن اسے ساری دنیا سے زیادہ اچھی لگتی ہے۔ حد ادب لڑکے، اگرچہ بات تمہاری دوست کی ہے، لیکن پھر بھی گفتگو میں احترام کو ملحوظ خاطر رکھا جائے۔ ہانی نے بظاہر اتنی سنجیدگی سے یہ بات کہی کہ شام کے ہونٹوں پر بھی ذرا سی مسکراہٹ ابھری تھی، جو فوراً ہی معدوم ہو گئی۔ صوفیہ واقعی بے وقوفی کی حد تک سادہ سی لڑکی تھی، اس بات کا گواہ تو وہ خود بھی تھا۔ ایک بار وہ شہام سے نیم حجازی کا ناول لے کے گئی تھی۔ ناول اسے اتنا پسند آیا کہ ہر دوسرے دن فرمائش کر دیتی کہ شاہی بھائی بریکٹ ثنا اسے شاہی ہی کہتی تھی، تو اس کی دیکھا دیکھی صوفیہ نے بھی اسے اس نام سے پکارنا شروع کر دیا تھا۔ پلیز ایک ناول اور لا دیں۔ اور پھر ایک ایک کر کے کوئی 5 ناول پڑھ چکنے کے بعد ایک دن بڑے جذب اور احترام سے آنکھیں بند کر کے اس نے کہا تھا، میں تو امپریس ہو گئی ہوں نیم حجازی سے، اتنا زبردست لکھتی ہیں، میری تو فیوریٹ رائٹر بن گئی ہیں۔ اس روز کا واقعہ یاد آیا۔
تو ایک بار پھر مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر رینگ گئی۔ لیکن یہ ہانی کے اپنے دل کی مرضی ہے نا، کوئی زور زبردستی سے تو اس کے سر پہ مسلط نہیں کی گئی۔ وہ پھر بھی اپنے موقف سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں تھا۔ موضوع گفتگو بہرحال بدل گیا تھا تو اس نے بھی توجہ دوسری طرف مبذول کر لی۔ شہام، آج جلدی گھر آ جانا، امی نے ناشتے کی میز پر چائے لا کر رکھتے ہوئے اس سے کہا۔ کیوں؟ چائے کا کپ اپنی طرف کرتے ہوئے اس نے استفہامیہ انداز میں ان کی طرف دیکھا۔ مصطفیٰ بھائی کا فون آیا تھا کل رات کو، کہہ رہے تھے کہ آج شام کو وہ سب لوگ آئیں گے۔ امی نے بتایا تو ہونٹوں کی طرف جاتا کپ محض 2 انچ کے فاصلے سے واپس ٹیبل پہ آ گیا۔ شہام، میں کچھ کہہ رہی ہوں تم سے۔ اسے ہنوز خاموش دیکھ کر امی نے پھر سے اسے مخاطب کیا۔ آ جاؤں گا، وہ یہی جواب دے سکتا تھا۔ بچوں، تم دونوں کو بھی شام کو گھر پر ہی رہنا ہے۔ اس کی طرف سے اطمینان ہو جانے کے بعد اب امی حسیب اور ہانی سے مخاطب تھی۔ وہ دونوں بڑی تابیداری سے سر ہلا رہے تھے۔ شام کو اس کے بعد ناشتہ کرنا ہی دوپہر ہو گیا۔ بے دلی سے چائے کا کپ ختم کر کے وہ کرسی کھسکا کے اٹھ کھڑا ہوا۔ سارا دن بیزار شکل بنائے کلاسز اٹینڈ کرنے کے بعد جس وقت وہ گھر پہنچا تو مہمانوں کی آمد کے انتظامات تقریباً مکمل ہی تھے۔ امی اور چچی سارا دن کی مصروفیت کے بعد اس وقت کچھ دیر کو کمر سیدھی کرنے کے لیے لیٹی تھیں۔ دادا جان اپنے کمرے میں تھے، ابو اور چچا لان میں بیٹھے چائے پی رہے تھے اور وہ لاؤنج میں بیٹھا خاموشی سے سب کو دیکھ رہا تھا۔ حسیب ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی بازار سے لدا پھندا لوٹا تھا اور اب بیٹھا پتہ نہیں کس کے گیت پوری لے اور سر کے ساتھ گا رہا تھا۔ ہانی البتہ اپنے سمجھدار نیز تابیدار ہونے کا ثبوت اس طرح سے فراہم کر رہا تھا کہ وہ اس وقت کچن میں پوری جاں فشانی سے کباب تل رہا تھا۔ اسے کچن کے کاموں سے خاص شغف تھا۔ یہ یقیناً صوفیہ کی خوش قسمتی تھی۔ بہرحال اس وقت ثنا اس کی کارکردگی سے مکمل طور پر مطمئن ہونے کے بعد کچن کا بکھرا ہوا سامان سمیٹ رہی تھی۔ عین اسی لمحے اشفاق صاحب اپنے بیٹے، بہو اور 4 عدد پوتوں کے ہمراہ عزیزی شہام ظفر کو سند قبولیت بخشنے آن پہنچے۔ گھر میں ایک دم سے رونق اتر آئی تھی، بریکٹ، جو شہام کی نظر میں سراسر ہنگامہ تھا۔ بہرحال تھوڑی دیر بعد ہی دونوں طرف سے خوشگوار ماحول میں منہ میٹھا کروایا گیا۔ دادا جان اور اشفاق صاحب خاصے پرجوش دکھ رہے تھے۔ برسوں پرانا ساتھ رشتہ داری میں جو بدل رہا تھا۔ ثنا لڑکے کی اکلوتی بہن ہونے کے ناطے بڑی ذمہ داری سے فرداً ہر ایک کی خاطرداری کرنے میں لگی ہوئی تھی۔ شہام ان لوگوں کے جانے تک صبر و ضبط کی تصویر بنا خاموشی سے ڈرائنگ روم میں بیٹھا رہا۔ دادا جان بلاخر اپنی کر گزرنے میں کامیاب ہو ہی گئے تھے۔ اس کی امید اور آس کا ٹمٹماتا دیا بلاخر بجھ ہی گیا تھا، بلکہ بجھا دیا گیا تھا۔ بہرحال اس وقت خاموش رہ کر یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ گھر والوں پر احسان عظیم کر رہا ہے، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ اس کی خاموشی بھی ان لوگوں کو اتنی گھلے گی۔ ارے گونگے کا گڑ کھائے بیٹھے تھے، کوئی بات چیت نہیں کر سکتے تھے۔ امی نے ان لوگوں کے جاتے ہی اسے آڑے ہاتھوں لیا۔ شکر کرے میں چپ ہی بیٹھا تھا، کوئی الٹی سیدھی بکواس نہیں کر رہا تھا۔ وہ اتنا بدتمیز کبھی نہیں رہا تھا، لیکن اس وقت جھنجھلا گیا تھا۔ ہاں بھائی، آپ کا شکریہ کہ آپ چپ چاپ بیٹھے رہے، دادا جان نے طنز کیا۔ سارے بڑے آپس میں باتیں کر رہے تھے، میں کیسے دخل اندازی کرتا؟ اس بار اس کا لہجہ کچھ مدافعانہ تھا۔ بیٹا، بڑے تو آپس میں بات چیت کر رہے تھے، لیکن مانو کہ 4 بھائی بھی تو موجود تھے، ان سے بات کرتے، تمہاری رشتہ داری ہوئی ہے ان سے۔ چچا نے بھی رسان سے سمجھایا۔ زبردستی کی رشتہ داری، وہ بڑبڑایا۔ اچھا بس اب یہ ٹاپک کلوز کریں، ایسی کوئی خاص فکر کی بات نہیں۔ حسیب اور ہانی بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھے تھے۔ سب بچے آپس میں بات چیت کر رہے تھے، انہوں نے اتنا محسوس نہیں کیا ہوگا اور آئندہ شہام بھی احتیاط کرے گا۔ چچی نے ساری بحث کو سمیٹتے ہوئے اس کی جان بخشی کروائی تو اس نے بھی سکون کا سانس لیا۔ اس کے فائنل ایگزامز کا شیڈیول سامنے آ گیا تھا۔ پچھلے دنوں وہ خود ترسی اور مظلومیت کے خود ساختہ احساسات میں کھو کر پڑھائی سے کافی دور ہو گیا تھا، لیکن اب پوری سنجیدگی سے کتابوں کی جانب متوجہ ہونا پڑا۔ ذہن سے ہر بات جھٹک کر اس نے سارا دھیان پڑھائی کی طرف لگا لیا تھا کہ اپنی پوزیشن اسے ہر صورت میں برقرار رکھنی تھی۔ گھر والوں نے بھی اس کی حالت پہ رحم کھاتے ہوئے اس سے تعاون کیا۔ وہ کم از کم اسے تعاون ہی کہہ رہے تھے کہ گھر میں تمام زیر بحث متنازعہ معاملات ملتوی کر دیے گئے تھے، چاہے عارضی طور پر ہی صحیح۔ بہرحال یہ بھی اس کے لیے بہت تھا۔ سوء اتفاق اشفاق صاحب کے گھر سے بھی ان دنوں کوئی خاص آمد و رفت نہیں ہوئی۔ پیپرز حسب سابق اور حسب توقع زبردست ہوئے۔ جس دن وہ آخری پرچہ دے کر لوٹا، اس دن گھر آ کر خوب لمبی تان کر سویا۔
امتحانوں سے فراغت پانے کے بعد نیند کتنی خوبصورت ہوتی ہے، اس کا اندازہ شاہم ظفر کو دیکھ کر لگایا جا سکتا تھا۔ بہرحال اس کے راوی آج کل چین ہی چین لکھ رہا تھا، لیکن ہونی کو کون ٹال سکتا ہے کہ مصادق ایک دن بیٹھے بٹھائے اشفاق صاحب کو انجائنا کا ہلکا سا اٹیک ہو گیا بریکٹ، اور وہ یہ سوچ رہا تھا کہ انہوں نے اتنے دن صبر کیسے کر لیا۔ بہرحال وہ ان کی ٹائمنگ کو سراہے بغیر نہ رہ سکا۔ اٹیک نہایت معمولی سا تھا، لیکن ہر ذمہ دار دادا کی طرح ان کی بھی راتوں کی نیندیں یہ سوچ کے اڑ گئیں کہ ان کے بعد ان کی پوتی کا کیا بنے گا، نیز یہ کہ انہیں اپنی زندگی میں ہی اکلوتی پوتی کی خوشیاں دیکھ لینا چاہیے۔ چونکہ دادا کے گہرے دوست تھے، لہٰذا ان کے اس جذباتی واویلے نے دادا کے دل پہ گہرا اثر کیا۔ دراصل دادا ہر کسی کے لیے اپنے دل میں نرم گوشہ رکھتے تھے بریکٹ سوائے اس کے۔ بہرحال دونوں بزرگوں نے ہسپتال کے کمرے میں ہی ہنگامی میٹنگ کی، جس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ فی الحال پہلے مرحلے میں شاہم اور مانو کا نکاح کر دیا جائے، اور پھر دوسرے مرحلے میں شاہم کے پریکٹیکل لائف میں سیٹ ہو جانے کے بعد باقاعدہ رخصتی کر دی جائے گی۔ بقول دادا جان، کرنے کو تو ہم ابھی نکاح کے ساتھ رخصتی بھی کروا سکتے تھے، لیکن تمہیں پریشانی سے بچانے کی خاطر محض نکاح کا ارادہ کیا ہے بریکٹ۔ واہ، یہ بھی خوب رہی، یعنی ایک اور احسان۔ وہ دل ملایا۔ جی تو کر رہا تھا کہ ذرا پوچھے کہ محترمہ مانو کے ایک عدد جوان جہان باپ اور 4 عدد نوجوان بھائیوں کے ہوتے ہوئے اس کے دادا کو اپنی پوتی کے مستقبل کی اتنی فکر کیوں ستا رہی ہے؟ لیکن وہ صرف سوچ کے کڑتا رہا، اور یوں اس کے نکاح کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ نکاح کیا تھا، یوں لگ رہا تھا جیسے پوری شادی ہو رہی ہو۔ خواتین کو تو صرف موقع ملنے کی دیر ہوتی ہے۔ امی، ثنا اور چچی کے بازاروں کے چکر جو شروع ہوئے تو ختم ہونے میں ہی نہیں آ رہے تھے۔ ساتھ میں بطور ڈرائیور کبھی ہانی کی ڈیوٹی لگتی تو کبھی حسیب یہ فریضہ انجام دے رہا ہوتا۔ شاہم البتہ پہلو بچا جاتا، لیکن بازار سے واپسی پر اسے ایک چیز دکھائی جاتی بلکہ رائے طلب کی جاتی۔ دیکھنا تو شاہم، یہ سوٹ کیسا ہے، مانو کیسی لگے گی اس میں؟ چچی نے ایک روز لائٹ گرین کلر کا خوبصورت سا کامدار انارکلی فراک اس کے سامنے پھیلا کر رائے مانگی۔ احمق ہی لگے گی۔ وہ بڑبڑایا۔ کیا کہہ رہے ہو، ذرا اونچا بولا کرو۔ امی کو چونکہ اس کی بات سمجھ میں نہیں آئی تھی، اس لیے اسے گھرکا۔ امی، وہ ڈل گولڈن لہنگا کافی خوبصورت لگ رہا تھا، وہی لے لیتے؟ ثنا فراک پر ناقدانہ نگاہ ڈال کر کچھ سوچتے ہوئے بولی۔ ارے نہیں، اتنا بھاری کام تھا، بچی تو بالکل دب کے رہ جاتی۔ امی نے بچی کہہ کر اس کی دکھتی رگ پر انگلی رکھ دی۔ وہ بیزاری سے اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ ابھی لاؤنج میں داخل ہوا تھا جب حسیب اور ہانی پہلے ہی وہاں موجود تھے۔ موضوع گفتگو نہ جانے کیا تھا، لیکن اس پہ نظر پڑتے ہی دونوں کی نہ رکنے والی ہنسی شروع ہو گئی۔ کیوں، کیا پاگل ہو گئے ہو؟ وہ صوفے پر گرنے والے انداز میں بیٹھتے ہوئے بولا۔ یار قسم سے تو اتنی افسردہ شکل بنائے پھر رہا ہے کہ جیسے تیری ہیروئن سے تیرے رقیب کی شادی ہو رہی ہو۔ ہانی نے اس کا پھولا ہوا چہرہ دیکھ کر مذاق اڑایا۔ ہاں، ایسے نصیب کہاں ہمارے کہ ہمارا بھی کوئی رقیب ہوتا۔ اس نے ٹھنڈی آہ بھری۔ ویسے یار ذرا فرض کر کہ اگر تیرا کوئی رقیب ہوتا تو تو کیا کرتا؟ حسیب بھی شامل گفتگو ہوا۔ میں کیا کرتا؟ بھاگ کر اس کی شادی کے انتظامات کرتا۔ کتنا خوبصورت ہوتا سب کچھ۔ اتنے خوش کن مفروضے سے ہی اس کا موڈ بحال ہو گیا۔ تم لوگ فارغ بیٹھے ہو؟ دادا جان ان کو دیکھ کر وہیں چلے آئے۔ ہانی، میں نے تم سے ایک کام کہا تھا۔ انہوں نے جواب کا انتظار کیے بغیر ہی اگلا سوال کیا۔ کون سا دادا جان؟ آپ نے تو صبح سے مجھے کوئی 10 کام کہے ہیں۔ کارڈ چھپنے کے لیے بھجوا دیے؟ کل صبح دے آؤں گا۔ یار تھوڑے سے ہی دن رہ گئے ہیں اور تم لوگوں کی سستی ہی ختم نہیں ہو رہی۔ شاہم سہانا تصور ٹوٹنے پر کچھ بدمزہ ہوا۔ دادا جان، یہ کارڈ چھپوانے کی کیا ضرورت ہے، ہلکی بلکی رسم ہی تو ہے۔ حسیب نے گویا شاہم کے دل کی بات کہہ ڈالی۔ بس یار، یہ تمہاری ماؤں کی خواہش تھی، پہلی خوشی ہے گھر کی، اسی لیے میں نے بھی کہا کہ جو جی میں آئے کر لیں۔ دادا جان تو آج کل حاتم تائی کو بھی مات دے رہے تھے۔ اچھا خیر، پہلی فرصت میں کارڈ والے کے پاس چکر لگا لینا۔ وہ ایک بار پھر یاد دہانی کراتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے۔ ان کے جاتے ہی شاہم کے لبوں سے سرد آہ برآمد ہوئی۔ او بس کر یار، تیری یہ ٹھنڈی آہیں مجھے فریز کر دیں گی۔ ہانی اس کے قریب سے اٹھ کر ذرا فاصلے پہ بیٹھ گیا۔ گزشتہ چند روز خاصے ہنگامہ خیز رہے تھے۔ خاندان بھر کی لڑکیاں سرے شام اکٹھی ہو جاتی اور پھر ڈھولکی کی تھاپ پر بے سرے گیتوں کا سلسلہ شروع ہوتا جو رات گئے تک جاری رہتا۔ امی اور بوا نہال ہوتی رہتی کہ گھر میں کتنی رونق لگی ہوئی ہے۔ یہ اور بات کہ یہ رونق شاہم کے نزدیک میری درد سری تھی۔ بہرحال
انہی ہنگامہ خیزیوں کے بعد آج وہ مبارک دن آ گیا تھا جس کے لیے کئی ہفتوں سے تیاریاں کی جا رہی تھیں۔ شام کے لیے امی نے بہت خوبصورت سا 2 پیس بنوایا تھا، اگرچہ وہ مکمل طور پر بے دلی سے تیار ہوا تھا لیکن پھر بھی خاصا زبردست لگ رہا تھا۔ اس کا اندازہ اسے لوگوں کی اپنی طرف اٹھتی نظروں سے ہو رہا تھا۔ ایمن انگوری کلر کے انارکلی فراک اور چوڑی دار پجامے میں ملبوس تھی۔ وہ کیسی لگ رہی تھی اس کی طرف شہام نے قطعی توجہ نہ دی تھی۔ اس کے پہلو میں بیٹھی وہ خاصی نروس ہو رہی تھی۔ اس کا اندازہ شہام کو اس کے ہلکے ہلکے لرزتے ہاتھوں کو دیکھ کر ہو رہا تھا۔ نم ہتھیلیوں کے درمیان رکھا ٹشو وہ بار بار مچل رہی تھی۔ شہام کو اس پر ترس آیا۔ اسٹیج پر موجود دونوں طرف کی ینگ جنریشن جس قسم کے فکرے بازی کر رہی تھی اس پر اس کا نروس ہونا لازمی امر تھا۔ لیڈیز اینڈ جنٹلمین، کل مسز شہام ظفر ایک زبردست سا ڈنر دے رہی ہیں، لہٰذا سب کے لیے دعوت عام ہے۔ ایمن کی کزنز میں سے ایک نے بآواز بلند اعلان کیا تھا اور اس اعلان کے بعد مسز شہام ظفر کو ماتھے پر چمکتے پسینے کے قطرے ٹشو پیپر سے صاف کرنے پڑے تھے۔ کئی دوسرے لوگوں نے بھی اس برمحل اناؤنسمنٹ پر اناؤنسر کو داد دیتی نظروں سے دیکھا تھا۔ اگر اس ڈنر میں مسٹر شہام ظفر آنا چاہیں تو ہانی کی بھی رگ پھڑکی تھی۔ موسٹ ویلکم، لیکن اس صورت میں بس یہ ہوگا کہ بل بھی مسٹر شہام ظفر کو ہی پے کرنا ہوگا۔ لیکن ڈنر تو مسز شہام ظفر کی جانب سے ہے، ہانی نے احتجاج کرنا چاہا۔ وہ تو ہے لیکن مشرقی مسز اپنے مسٹر کی موجودگی میں بل خود پے کریں یہ تو ممکن نہیں۔ وہ لڑکی بھی اپنے نام کی ایک تھی۔ اب دونوں طرف سے پرزور بحث شروع ہو چکی تھی، ایسی بحث جس میں فکرے کم اور کہے زیادہ تھے۔ ماحول خاصا خوشگوار ہو گیا تھا جس کا اثر شہام کے مزاج پر بھی پڑا۔ وہ کوفت اور بیزاری جو کئی دنوں سے اس کے چہرے کا لازمی حصہ بن چکی تھی اس وقت اس میں خاطر خواہ کمی آ گئی تھی۔ بہرحال بخیر و خوبی فنکشن نپٹ گیا، پھر بھی کئی دنوں تک گھر میں یہی موضوع زیر بحث رہا۔ مووی اور تصویریں بار بار دیکھی اور دکھائی جاتی رہیں، ساتھ ساتھ تبصرے بھی جاری رہتے جو شہام کو تبصرے کم اور ایمن کی قصیدہ خوانی زیادہ محسوس ہوتے۔ کتنی پیاری لگ رہی ہے ہماری بہو، بوا فخریہ لہجے میں کہتی۔ ہاں تو اور کیا، ماشاءاللہ لاکھوں میں ایک ہے، امی بھی جھٹ تائید کرتی۔ میری فرینڈز کو تو مانو کی ہائٹ بہت پسند آئی، کہہ رہی تھی کہ تمہارے بھائی کے ساتھ کوئی چھوٹے قد والی بالکل سوٹ نہ کرتی۔ ثنا اس قصے میں بھلا کیسے پیچھے رہ جاتی؟ یہ تو ہے، اور ابھی تو دیکھنا بڑھتی عمر ہے، 2-4 سالوں میں اور قد نکال لے گی۔ بوا بیچاری در پردہ اسے مطمئن کرنا چاہتی تھیں لیکن اکثر عمر کا ذکر لے آتی جس پر وہ ٹھنڈی سانس بھر کے رہ جاتا۔ بہرحال ایک کمپرومائز تھا جو وہ نکاح کی صورت میں کر چکا تھا، اب اسے بہر طور نبھانا تھا، سو وہ اپنے آپ کو اس ساری صورتحال میں ایڈجسٹ کرتا چلا گیا۔ انہی دنوں اس کا رزلٹ بھی نکل آیا، حسب سابق اور حسب توقع زبردست گریڈ تھا۔ رزلٹ کے بعد اس نے کچھ دوستوں کے ساتھ مل کر اسکالرشپ کے لیے اپلائی کیا اور قسمت کا کرنا یہ ہوا کہ پہلی ہی لسٹ میں اس کا نام آ گیا۔ پہل تو قسمت کی اس مہربانی پر اسے یقین ہی نہیں آیا تھا کیونکہ چند ماہ سے وہ اپنی قسمت سے خاصا شاکی رہا تھا، لیکن اس بار اسے اپنی توقعات اور خواہشات سے بڑھ کر انعام ملا تھا۔ دادا جان سمیت سب لوگ اسے بار بار جتا رہے تھے کہ بزرگوں کا کہا ماننے کا صلہ ملا ہے، بلکہ بوا نے تو باقاعدہ اس کی اس کامیابی کا سرا بھی ایمن کے ساتھ نکاح کو ہی دیا تھا۔ بہرحال اس کی خوشی میں سب خوش تھے، اس کے سسرال والوں سمیت۔ 4 سال کے لیے ملک سے باہر رہنا گھر والوں کے لیے اور خود اس کے لیے بھی کافی مشکل تھا، تاہم بہتر مستقبل کی خاطر سب نے اس عارضی جدائی کو بخوشی قبول کر لیا تھا۔ خاندان بھر میں الوداعی دعوتیں شروع ہو گئی تھیں، باقی ملنے ملانے میں ہی یہ دن پلک جھپکنے میں گزر گئے اور ایک شام وہ سب کو چھوڑ کر پردیس سے دھار گیا۔ شروع میں تو خود کو اس اجنبی ماحول میں سیٹ کرنا اس کو ناممکن ہی لگ رہا تھا، لیکن پھر پڑھائی اور پارٹ ٹائم جاب کے چکر میں ایسا پھنسا کہ کسی اور طرف دھیان دینے کی فرصت ہی ختم ہو گئی تھی۔ کچھ ٹیکنالوجی کا کمال بھی تھا جو وہ گھر سے اتنی دور رہنے کے باوجود بھی ہر اہم موقع پر ان کے ساتھ حسیب، ہانی اور ثنا تینوں اسے خاندان بھر کی اہم خبروں سے آگاہ کرنا اپنا فرض اولین سمجھتے تھے۔ ثنا کا سب سے پسندیدہ ٹاپک ایمن مصطفیٰ کی ذات بھی تھی۔
शाही, एमन की एफएससी मुकम्मल हो गई है, या फिर एफएससी में मानो ने फलां सब्जेक्ट रखे हैं। शाही, उसने बीएससी में पोजीशन ली है। और आखिरी खबर जो सना ने उसे दी थी वो ये थी कि वो फ़िज़िक्स में मास्टर्स कर रही है। 4 सालों के दौरान वक्तन फ़वक्तन उसे ये सब अहम इत्तलात मिलती रही थी। यूं ही एक एक करके 4 साल गुजर गए। उसकी वापसी में महीना 1.5 महीना अभी रहता था, लेकिन इस मौके पर यूं लग रहा था जैसे दोनों तरफ के लोगों का सब्र ख़त्म हो गया है। अम्मी रोज़ उसे जल्द अज जल्द आने की ताकीद करती। दादा जान अलग बेचैन हो रहे थे। अब्बू और चचा भी जल्द वापसी पर जोर दे रहे थे। खुद उसका दिल भी घर और घर वालों के लिए बुरी तरह बेताब हो रहा था। बहरहाल एक एक दिन गिन गिन कर गुजारने के बाद वो दिन भी आन पहुंचा जब उसको वापस लौटना था। चूँकि वो मुकर्ररा वक्त से 1 हफ़्ता पहले ही आ रहा था, इसलिए घर वालों को सरप्राइज़ देने के लिए अपनी आमद के दिन और वक्त के मुतालिक उसने किसी को इत्तला नहीं दी थी। सुबह के 7 बजे थे जब वो 4 साल बाद अपने घर के दरवाजे पर मौजूद था। गेट खुला हुआ था। उसे गेट में दाखिल होता देखकर सबसे पहला रद्द-ए-अमल सना की तरफ से सामने आया था। एक ज़ोरदार चीख थी जो उसके हलक से बरामद हुई थी। चंद सेकंड्स के अंदर अंदर घर के तमाम अफराद उस सिमत भागे थे जहाँ से चीख सुनाई दी थी, और फिर शाहाम को देखकर सब पर ही शादी मर्ग की सी कैफियत तारी हो गई। अम्मी ने तो खासा जज्बाती माहौल बना दिया था। सबसे पहले रोने धोने का तवील सेशन हुआ, फिर उसके बाद नाश्ते का उससे भी तवील सेशन शुरू हुआ, और आखिर में बातें शुरू हुई जो ख़त्म होने में ना आती थी। लोगों की आमदोरफ्त तो उसकी आमद के अगले रोज़ से ही शुरू हो गई थी। कभी कोई मिलने आ रहा तो कभी किसी से मिलने वो खुद जा रहा होता। इस दौरान दादा जान ने उसे कई दफ़ा अशफाक साहब के घर जाने को कहा। खुद उसने भी वहाँ जाने का इरादा किया था, लेकिन हस्बे आदत महज इरादा ही रहा, और एक शाम को अशफाक साहब खुद ही उससे मिलने चले आए। उन्हें देखकर हकीकतन शाहाम को शर्मिंदगी हुई थी, जिसका इजहार उसकी शक्ल से भी हो रहा था। उसने मिलने ना आ सकने पर कई बार माजरत की, जिस पे उन्होंने उसका कंधा थपक कर गोया उसकी माजरत कबूल करते हुए मुस्कुराहट से नवाजा। और जब वो रुखसत हुए तो शाहाम उनसे इतवार को उनके घर आने का वादा कर चुका था। गोरों के देश में गुजारे गए 4 बरस का और कोई फ़ायदा हुआ या नहीं, अलबत्ता उसका मजाज यकसर बदल गया था। मजाज में नखरा और तनतना सिर्फ उसी वक्त कायम रह सकता है जब नखरा बर्दाश्त करने वाले पास हों। दूसरी सूरत में वही होता है जो उसके साथ हुआ था, यानी बंदा बिल्कुल सीधा हो जाता है। बहुत सी खिलाफी मजाज बातें बर्दाश्त करते करते वो खासा मुतहम्मिल मजाज हो चुका। बहरहाल इतवार को वो मुकर्ररा वक्त पर सना के साथ वहाँ पहुँच गया था। सब ने उसका भरपूर इस्तकबाल किया। सभी घर पर थे सिवाय मानो के। उसकी किसी फ्रेंड की तबीयत ख़राब थी, उसी का हाल पूछने गई है। सना के पूछने पर आंटी ने उसे बताया। शाहाम को कुछ अजीब सा महसूस हुआ, क्योंकि आज वो बाकायदा प्रोग्राम के तहत उनकी तरफ आया था। दोस्त को देखने फिर किसी वक्त भी जाया जा सकता था, उसने दिल में सोचा। खैर ऐसी कोई बड़ी बात भी नहीं थी, मेरा सामना करने से घबरा रही होगी। उसने खुद ही एतराफ़ किया और फिर खुद ही ताबील घड़कर अपने आप को मुतमईन कर लिया। बहरहाल खासे खुशगवार माहौल में पहले खाने और फिर कॉफ़ी का दौर चला था, और बहुत अच्छा वक्त गुजार कर वो और सना घर लौटे थे। हसीब बुरहानी घर पे बड़ी बेताबी से उस 4 साल जुदाई के बाद की मुलाकात का अहवाल जानने के मुंतज़िर थे, लेकिन शाहाम के पास उनको बताने के लिए महज अपने ससुर, दादा ससुर, सास और 4 अदद सालों की बातें थीं जो कम अज़ कम उन दोनों के लिए किसी भी किस्म की दिलचस्पी से खाली थी। चल कुछ नहीं होता, 10-15 दिन बाद एक और चक्कर लगा लेना। हानी ने उसे यूँ तसल्ली देना चाही जैसे वो आज मुलाकात न होने के गम में घुला जा रहा है। आज 17 अक्टूबर है। शाम की चाय पर सना ने उसे इत्तला दी। फिर शाहाम ने इस बेमायनी इत्तला पर उसे हैरत से देखा। फिर ये कि 17 अक्टूबर को एमन की बर्थडे होती है। सना ने कप उसकी तरफ बढ़ाते हुए अपनी बात मुकम्मल की। तो फनूज उसी लहजे में दरियाफ्त किया गया। तो आप आज उसे फ़ोन करके विश ही कर दें। सना ने कुछ झुंझला के कहा। क्यों? शाहाम ने उसे सताने के अंदाज में कहा। शाही, वो वाकई चिढ़ गई। क्यों से क्या मतलब है आपका? आखिर बीवी है वो आपकी। अगर रस्मन 2-4 लफ्ज़ फ़ोन पे बोल देंगे तो कितना खुश हो जाएगी, लेकिन आपको किसी की खुशी से क्या गर्ज? उसने खफगी से कहा। अच्छा यार, नाराज़ तो मत होकर दूंगा फ़ोन भी। शाहाम हंसते हुए बोला। शाहाम ने उसे यकीन दिलाया तो वो खुश हो गई। ना सिर्फ खुश हो गई बल्कि बहुत पुरजोश भी हो गई। उसका सबूत उसे तब मिला जब उसने रात के खाने के बाद टेलीफोन उसके कमरे में ला के रखा। अभी थोड़ी देर तक कर लूँगा। शाहाम ने उसे अपने सर पे खड़े देखकर
बे बसी से कहा। सना का बस चलता तो वो यकीनन नंबर मिला के रिसीवर उसके हाथ में थमा के ही वहाँ से जाती, लेकिन फिर इस खदशे के पेश नज़र कि वो चिढ़कर इरादा ही मुलतवी न कर दे, वो सर हिलाती वहाँ से पलट आई। शाहाम ने हाथ में पकड़ी किताब साइड टेबल पर रख दी। क्या बात करूँगा उससे, घबरा जाएगी बेचारी, उसने खुद कलामी की। ये सच था कि वो पिछले चंद दिनों से पूरी संजीदगी से एमन मुस्तफ़ा के मुतल्लिक सोच रहा था। पता नहीं गुज़रते वक्त के साथ कुछ मिच्योर भी हो गई होगी या वैसी ही होगी, उसने ठंडी सांस भरते हुए सोचा, मगर फिर सब बातें जहन से निकाल कर उसने नंबर मिला ही दिया। तीसरी बेल पर रिसीवर उठा लिया गया था। दूसरी जानिब कोई लड़की थी जो यकीनन एमन मुस्तफ़ा ही थी, क्योंकि उस भरे परे घर की वाहिद लड़की वही थी। ताहम फिर भी शाहाम ने तस्दीक करना ज़रूरी समझा। मुझे एमन से बात करनी है, नहायत इत्मीनान से बेड पर नींद दराज होते हुए उसने कहा। जी मैं बात कर रही हूँ, लेकिन आप कौन? दूसरी तरफ हैरानी थी। मैं शाहाम बोल रहा हूँ। उसके होंठों पर खुद ब खुद मुस्कुराहट दौड़ गई, जबकि एक लम्हे को वो खामोश हुई और उसी खामोशी की वो तवक्को कर रहा था। उसकी घबराहट का अंदाज़ा करते हुए वो तवक्को कर रहा था कि शायद किसी भी लम्हे में फ़ोन बंद कर देगी, लेकिन उस एक लम्हे की खामोशी के बाद किए जाने वाले गैर मतवक्का सलाम पर वो कुछ हैरान हुआ। उसी हैरानी में सलाम का जवाब देकर उसने हाल दरियाफ्त किया था। बेदहानी में वो आपकी जगह तुम का सीगा इस्तेमाल कर क्या था। हाल अहवाल पूछने के बाद एक बार फिर खामोशी छा गई, जिसे उसने ही तोड़ा। पूछोगी नहीं कैसे फ़ोन किया तुम्हें? उसने यूं ही बात बराए बात की। फ़ोन आपने किया है, वजह भी आप भी बताएं। लहजा धीमा लेकिन खूबसूरत था। आज तुम्हारी बर्थडे है, मैंने सोचा तुम्हें विश कर दूं। उसने वजह बताने के साथ साथ विश भी कर दिया। एक लम्हे को तो एमन हैरान रह गई, जब ही फौरी तौर पर कुछ न बोल सकी। मेरा ख्याल है अगर कोई किसी को विश करे तो जवाब में शुक्रिया भी अदा किया जाता है, शाहाम ने हल्के फुल्के अंदाज में कहा। हाँ शुक्रिया तो ज़रूर अदा करना चाहिए, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि किसका शुक्रिया अदा करूँ, आपका या सना का? क्या मतलब? मतलब ये कि मेरी डेट ऑफ बर्थ सना ने ही आपको बताई होगी, इसलिए शुक्रिया भी उसी का अदा करना चाहिए, उसने मुतबस्सिम लहजे में कहा। तो शाहाम गड़बड़ा गया। बच्ची वाकई समझदार हो चुकी है। उसने दिल ही दिल में उसकी जहानत को सराहा, लेकिन फिर लहजे में कुछ खफकी समो के बोला, क्यों? मुझे तुम्हारी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं रह सकती? सना तो खुद भूली हुई थी, उसे भी मैंने ही याद करवाया था, उसने दवानी से झूठ बोला। उसे अब बातचीत में मज़ा आने लगा था। अच्छा चलें फिर तो वाकई आपका बहुत शुक्रिया। वो एक बार फिर हंसी। लेकिन आइंदा प्लीज़ एक बात का ख्याल रखिएगा। वो क्या? हमेशा सही तारीख पर विश कीजिएगा। आज 17 अक्टूबर है और मेरी सालगिरह 8 जून को होती है। अब चुप होने की बारी शाहाम की थी। बहुत ज़बरदस्त तरीके से उल्लू बनाया गया था। दिल चाह रहा था कि जाकर सना की गर्दन मरोड़ दे, लेकिन एक बात थी कि अब वो नहायत संजीदगी से एमन मुस्तफ़ा को देखने का शाइक हो गया था। इस मुख्तसर सी टेलीफोनिक गुफ्तगू के दौरान उसने पहली बार अपने और एमन के दरमियान मौजूद लतीफ़ से रिश्ते को दिल से महसूस किया था। इस वक्त वो सोच रहा था कि लंबी सी दुबली पतली झिंपी झिंपी सी एमन मुस्तफ़ा अपने इस पुर एतमाद लबो लहजे के साथ कैसी दिखाई देती होगी। उन्हीं दिनों बिलाखिर दादा जान को अपने बाकी मानदा 2 पोतों का ख्याल भी आ ही गया था। हानी ने तो उस पर बाकायदा शुक्राने के नवाफिल पढ़ने का ऐलान किया था। बहरहाल ये दोनों इस लिहाज से खुशकिस्मत रहे कि शाहाम के बरअक्स उनका मामला ऐसा था कि दादा पोतों की फ्रीक्वेंसी एक ही जगह सेट थी। यूँ एक खुशगवार सी शाम को बाज़ाब्ता तौर पर हानी की बात सोफिया से और हसीब की सना से तय कर दी गई थी। दादा जान का इरादा था कि तीनों शादियाँ 2-4 महीनों में करके फारिग हो जाएं, लेकिन इस बार अशफाक साहब ने थोड़ी पसो पेश की, क्योंकि एमन का MSc का लास्ट सेमेस्टर अभी मुकम्मल नहीं हुआ था। उनका कहना था कि पहले यकसुई से मास्टर्स मुकम्मल करे फिर शादी की जाए। बात चूँकि मकबूल थी सो दादा को माननी पड़ी और यूँ ये तीनों शादियाँ साल 6 महीने आगे चली गईं। शाहाम और हसीब पर तो इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा, अलबत्ता हानी को ये सब कुछ नहायत गिरा गुजरा था। बहरहाल सब्र की घूंट पी के रह गया। वो बड़ी उजलत में 2-2 सीढ़ियाँ फलांगता हुआ नीचे उतर रहा था जब शनासा सी आवाज़ कानों से टकराई। उसने फ़ौरन आवाज़ की सिमत देखा और फिर नहायत पुरजोश तरीके से सामने वाले बंदे से बगलगीर हो गया।
وہ عادل احسان تھا۔ یونیورسٹی کے زمانے کے بعد آج یوں سر راہ ملاقات ہو رہی تھی۔ عادل اس بلڈنگ میں کسی کام سے آیا تھا، لیکن اس وقت وہ سارے کام بھلائے شہام کو اپنے ساتھ گھر لے جانے پر مصر تھا۔ اس کے پرخلوص اصرار کو دیکھتے ہوئے شہام کو بھی زیادہ انکار کرنا مناسب نہیں لگا، اور یوں آدھے گھنٹے بعد وہ عادل کے چھوٹے سے خوبصورت گھر کے ڈرائنگ روم میں بیٹھا کچھ اس کی سن رہا تھا، کچھ اپنی سنا رہا تھا۔ بلکہ یہ کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ شہام زیادہ تر سن رہا تھا، کیونکہ فی الوقت عادل اسے سب کلاس فیلوز کے حال احوال سے آگاہ کر رہا تھا۔ توقیر کی شادی ہو گئی، مجیب پارکوں میں شاندار پوسٹ پر ہے، احمد کے 2 بچے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ جب کافی دیر تک وہ ادھر ادھر کے لوگوں کے احوال اسے سناتا رہا تو شہام نے اسے ٹوک دیا، یار تو مجھے پوری یونیورسٹی کے متعلق بتا چکا، لیکن اپنے بارے میں نہیں بتا رہا۔ بھابھی کہاں ہے؟ اس نے براہ راست الوینا کا نام نہیں لیا، کیونکہ اسے قطعاً اندازہ نہیں تھا کہ آیا اس نے الوینا سے ہی شادی کی ہے یا وہ رومانس محض رومانس ہی تھا۔ کون الوینا؟ وہ بس آنے ہی والی ہے، اپنی امی کی طرف گئی ہے۔ عادل نے بتایا تو اسے خوشی ہوئی، کہیں تو محبت کرنے والوں کے ستارے ملے۔ کتنی انڈرسٹینڈنگ تھی نا تم لوگوں کی۔ شہام کے لہجے میں وہی ماضی والا رشک در آیا۔ ہاں تھی تو صحیح، عادل ہنسا۔ تمہارا کپل واقعی شاندار تھا، اتنے ہم ذوق لوگ تو شاذ و نادر ہی ملتے ہیں۔ ہر ویکینڈ پر تم لوگوں کا باہر پروگرام ہوتا تھا، کبھی پینٹنگ ایگزیبیشن میں جاتے تھے تو کبھی شامی غزل میں شریک ہوتے تھے۔ آج کل بھی وہی روٹین ہوتی ہوگی، بلکہ اب تو بلا روک ٹوک ہر جگہ جاتے ہوگے؟ شہام نے دلچسپی سے پوچھا، لیکن اس پر عادل نے بڑا بے ساختہ کہا لگایا، کہاں یار، یہ سب تو شادی سے پہلے کے چونچلے ہوتے ہیں۔ شادی کے بعد تو بندہ ساری ایکٹیویٹیز بھول کر ایک ہی محور کے گرد گھومتا ہے، گھر، باہر، بچے، بس یہی زندگی ہوتی ہے۔ لیکن یار، الوینا تو بڑی شوقین تھی ایسی جگہوں پہ جانے کی۔ ہاں تھی تو صحیح، لیکن یار شادی کے بعد، بلکہ بچوں کے بعد ہوتا یہ ہے کہ کبھی فرصت کے چند لمحات میسر آئیں تو کبھی امی کے گھر جانے کی فرمائش ہوتی ہے، جہاں سسرال والوں کے اگلے پچھلے سارے گلے شکوے سنا کے لڑکیاں پھر سے فریش ہو جاتی ہیں، یا پھر بچوں کو لے کر کسی پلے لینڈ کا پروگرام بنتا ہے کہ وہیں اب ہماری اصل تفریح ہے۔ اب سوچ ذرا کہ 2 بچوں کے ساتھ کسی شام غزل میں شرکت کریں تو وہاں بچے اپنے وہ راگ شروع کریں گے کہ ساری محفل اصل غزل چھوڑ کے ہماری غزلوں کے مقطع مطلع پر سر دھننے لگیں گی۔ وہ خود ہی اپنی بات کا لطف لیتے ہوئے ہنس دیا۔ اچھا چل چھوڑ یہ خالی ہولی باتیں، اس وقت تو تجھے اپنے ہاتھ کی بنی ہوئی شاندار سی چائے پلاتا ہوں۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ شادی کا سب سے بڑا فائدہ یہی ہوتا ہے کہ بندے کو چائے بنانی آ جاتی ہے۔ شہام نے اسے چھیڑا۔ اسی لمحے دروازہ کھلنے کی اور پھر بچوں کے ہنسنے بولنے کی آوازیں گھر میں بلند ہونے لگی۔ میرا خیال ہے الوینا آ گئی، اس نے اندازے کی تصدیق کے لیے باہر جھانکا۔ اسی لمحے 2 پیارے سے بچے ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے تھے اور پیچھے پیچھے بولتی ہوئی الوینا تھی۔ اسے ڈرائنگ روم میں کسی مہمان کی موجودگی کی توقع نہیں تھی، اسی لیے دروازے پر ہی رک گئی۔ آ جاؤ یار، دیکھو کون آیا ہے، عادل نے اسے رکتا دیکھ کر اندر بلایا۔ شہام کو اسے دیکھ کر غش آنے لگا۔ چند سال پہلے کی یونیورسٹی گرل الوینا اور اس وقت کی مسز الوینا عادل میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ دبلی پتلی اسمارٹ سی الوینا اس وقت موٹاپے کی حدود میں پوری طرح قدم رکھ چکی تھی۔ گندمی رنگت والا کھلا ہوا چہرہ کچھ بے رونق سا ہو رہا تھا۔ اس نے ایک نظر میں ہی سارا جائزہ لے لیا۔ آخر کو یہ وہ کپل تھا جس کے ساتھ اپنا اور ایمن کا موازنہ کر کے اس نے کافی خون جلایا تھا۔ الوینا اسے پہچان کر بڑی خوش دلی سے حال احوال دریافت کرنے میں لگی ہوئی تھی۔ آپ تو بالکل ویسے ہی ہیں شہام، بالکل نہیں بدلے، اس نے اسے سراہا۔ ہاں بھائی، ہر کوئی تمہاری طرح تو نہیں ہوتا کہ 5 سال بعد ہی میاں کی آپا لگنے لگے، عادل نے اسے چھیڑا۔ وہ جھینک کر ہنس دی۔ یہ سچ تھا کہ عادل میں بس 19-20 کا فرق ہی پڑا تھا، جبکہ وہ سر تاپا بدل چکی تھی اور واقعی اپنے میاں کی آپا لگ رہی تھی۔ بہرحال کچھ دیر تک اور ان لوگوں کے ساتھ گپ شپ کرنے کے بعد شہام واپسی کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ کافی دیر ہو گئی ہے، پھر کبھی آؤں گا، بلکہ اب تم لوگ آنا میرے گھر، اس نے عادل اور الوینا کی طرف سے کھانے تک رکنے کے اصرار کے جواب میں کہا۔ ہاں ضرور آئیں گے تمہارے گھر، لیکن پہلے گھر والے تو بنو۔ عادل کی وہی عادت تھی بات بات پر ہنسنے کی۔ بہرحال ایک خاصی خوشگوار اور کسی حد تک حیران کن ملاقات کے بعد شہام نے یہ ساری باتیں منو انہانی اور حسیب کے گوش گزار کی تھیں۔ جواباً ان دونوں نے دل کھول کر اس کا مذاق اڑایا تھا جو اپنی زندگی کے خوبصورت ترین لمحات
عادل اور الوینا کو دیکھ کر کرتے رہنے میں ضائع کر چکا تھا۔ انہی دنوں سے کمپنی کے کام سے اسلام آباد جانا پڑ گیا۔ پروگرام تو 1 ماہ کا تھا لیکن وہ ہفتہ 10 دن پہلے ہی فارغ ہو گیا۔ آفس اس کو مقررہ تاریخ کو ہی جوائن کرنا تھا، لہٰذا اس کا خیال تھا کہ وہ یہ باقی دن اسلام آباد اور گرد و نواح کی سیاحت میں گزارے گا۔ لیکن قدرت کو اس کی عیاشی کا پروگرام کچھ پسند نہیں آیا۔ جب ہی اگلے روز وہ شدید بخار کی حالت میں واپسی کا سفر کر رہا تھا۔ تھکاوٹ کا بخار تھا، اس نے ہلکی پھلکی میڈیسن لے لی تھی۔ اسلام آباد سے ملتان تک کا سفر ختم ہوتے ہوتے اس کے بخار کا زور بھی کافی حد تک ٹوٹ چکا تھا۔ اب اسے اپنی جلد بازی پر ہنسی آ رہی تھی کہ ننھے بچے کی طرح بیمار ہوتے ہی گھر کا رخ کر لیا۔ اگر وہیں رک کر 1 دن آرام کر لیتا تو اپنے پروگرام پہ عمل کر سکتا تھا۔ بہرحال شام کو 4 بجے وہ اپنے گھر کے دروازے پر کھڑا تھا۔ گیٹ چوپٹ کھلا ہوا تھا۔ اس نے گھر والوں کی لاپرواہی پر حیرانی کا اظہار کرتے ہوئے قدم اندر بڑھا دیے۔ لاؤنج میں داخل ہوتے ہی اسے ڈرائنگ روم سے تیز تیز بولنے اور ہنسی مذاق کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ کہے بتا رہے تھے کہ مہمانوں کا تعلق صنف نازک سے ہے اور یہ یقیناً ثنا کی فرینڈز تھیں کہ ان کے گھر میں اگر کبھی لڑکیوں کی بارات اترتی تھی تو اس کا سب سے بڑا سبب ثنا ہی تھی۔ بیگ اور بریف کیس ایک طرف ڈال کے وہ صوفے پر ہی ڈھیر ہو گیا۔ کچھ دیر اسے اسی طرح گزری تھی لیکن گھر میں کسی اور کی موجودگی کے آثار نہ پا کر وہ حیرانی سے ادھر ادھر دیکھتا اٹھ کھڑا ہوا۔ لگتا ہے گھر پہ کوئی نہیں ہے، ورنہ اس وقت تو سب لوگ لاؤنج کو ہی آباد رکھتے ہیں۔ ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کرتے ہوئے اس نے سوچا۔ کچن سے کھٹر پٹر کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ثنا غالباً کچن میں تھی۔ اس نے کچن کا ہی رخ کیا۔ کچن میں چائے کو دم کرتی ثنا تو اسے نظر آ ہی رہی تھی، لیکن اس کے دائیں جانب ایک اور ہستی بھی تھی جو بڑے مصروف سے انداز میں ٹرے میں پلیٹیں سیٹ کرتے ہوئے ثنا کے ساتھ محو گفتگو تھی۔ کتنی بے تکلف دوستیں ہیں تمہاری، آتے ہی فرمائشی لسٹ پیش کر دی۔ اس نے ہنستے ہوئے ثنا کی دوستوں پر تبصرہ کیا۔ اگر میں تمہارا جملہ یوں ہی اندر جا کے نشر کر دوں تو میری دوستیں پتہ ہے کیا کہیں گی؟ کیا کہیں گی؟ کہیں گی ثنا تمہاری بھابھی تو بڑی تیز ہے، ابھی سے تمہاری دوستوں کے کھانے پینے پر نظر رکھ رہی ہے، بعد میں تو ہمیں گھر میں داخل ہی نہیں ہونے دے گی۔ ثنا بھی جواباً اسے چھیڑ رہی تھی۔ اچھا، اور تمہیں نہیں کہیں گی کہ تم کتنی بدلحاظ نند ہو؟ میں نے تو مروت میں اپنی خدمات پیش کی تھیں اور تم مجھے سچ مچ کچن میں گھسیٹ لائیں اور 2 گھنٹوں سے اپنے ساتھ کام میں لگا رکھا ہے۔ مجھے تو ابھی سے اپنے مستقبل کا اندازہ ہو رہا ہے کہ 24 میں سے 18 گھنٹے میرے کچن میں ہی گزرا کریں گے۔ بھئی میں تو بہت سیدھی سادی ہوں، مجھے کیا پتا تھا کہ تم نے یہ آفر پورے خلوص سے کی تھی یا محض مروتاً؟ ثنا نے اتنے سٹائل سے کہا کہ ایمن کے ساتھ ساتھ اسے خود بھی اپنے انداز پر ہنسی آ گئی۔ جی نہیں، سیدھی تو میں ہوں جو اتنی جلدی تمہاری ہر بات مان لیتی ہوں۔ صبح فون کر دیا کہ مانو پلیز، سب لوگ سخاوت انکل کے گئے ہیں، میں اکیلی گھر پہ بور ہوں گی، تم آ جاؤ، اور میں نے فوراً امین کو پکڑا اور آدھے گھنٹے میں تمہارے پاس۔ وہ دونوں اپنی سادگی کا مقابلہ کر رہی تھیں۔ اصل بات بتاؤں محترمہ ایمن شہام صاحبہ، آج جو آپ اتنی آسانی سے چلی آئیں تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کو شاہی کی عدم موجودگی کا بخوبی علم تھا، ورنہ جب سے شاہی آئے ہیں آپ ایک بار بھی نہیں آئے۔ ثنا نے اسے گویا اطلاع فراہم کی تھی۔ میں کیا ڈرتی ہوں شاہی سے؟ ایمن برا مانتے ہوئے بولی اور عین اسی لمحے وہ الماری سے کچھ نکالنے کے لیے پلٹی اور پھر ساکت رہ گئی۔ ثنا نے اس کی ایک دم خاموشی پر گردن موڑ کر دیکھا اور پھر چیخ ماری، شاہی کب آئے؟ یار تم چیختی بہت ہو، ابھی آیا ہوں۔ وہ اس کے چیخنے سے گڑبڑا گیا۔ دوسری طرف ایمن حقیقتاً حیران و پریشان بلکہ پشیمان کھڑی تھی۔ اتنی دیر سے وہ اور ثنا کتنے اوٹ پٹانگ باتیں کر رہی تھی، اس پہ گھڑوں پانی پڑ گیا۔ اتنے طویل عرصے بعد ہونے والی ملاقات واقعی زبردست تھی۔ وہ خفت سے سرخ پڑ چکی تھی۔ شہام نے دلچسپی سے اس کے اس روپ کو دیکھا لیکن پھر زیادہ پریشان کرنا مناسب نہیں سمجھا، سو ثنا کو چائے کا کہتے ہوئے وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ موڈ ایک دم سے خوشگوار ہو گیا تھا۔ شاور لے کر فریش ہونے کے بعد اس نے چائے پی کر تھکن اتاری اور پھر باقی ماندہ تھکن اتارنے کے لیے بستر پہ دراز ہو گیا۔ لیٹتے ہی اس کی آنکھ لگ گئی، پھر ثنا نے ہی آ کے اٹھایا تھا۔ امی وغیرہ آ چکی تھیں، سب کو اس کی آمد کا پتہ چل چکا تھا، اس لیے کمرے سے باہر نکلتے ہی سوالوں کی بوچھاڑ ہو گئی۔ وہ تفصیلاً اپنے سفر کی داستان سنانے لگا۔ امی کافی دیر ہو گئی ہے، ایمن کو گھر چھوڑنے جانا ہے۔ ثنا اسی وقت کمرے میں داخل ہوئی۔ ہاں واقعی کافی دیر ہو گئی، دادا نے بھی تائید کی۔ ہاں بیٹا میں چلوں چھوڑنے؟ انہوں نے ثنا کے پیچھے کھڑی مانو سے یوں استفسار کیا جیسے اس کے کہتے ہی دادا اپنی مرسیڈیز نکال لیں گے۔ حالانکہ دادا کو اپنی پوری زندگی میں سائیکل سے لے کے گاڑی تک کوئی سواری بھی چلانی نہیں آئی۔ شہام اور ثنا دونوں
को ही हंसी आ गई, जबकि एमन बड़ी फर्माबरदारी से सर हिलाते हुए रजामंदी दे रही थी। दादा, आप तो रिक्शा पर ही छोड़ने जाएंगे? सना ने हंसते हुए उन्हें छेड़ा, जिस पर दादा भी हंस दिए। हाँ वाकई, ये तो मैं भूल ही गया था कि गाड़ी कैसे चलाऊंगा। वो मजाक में खुद भी शरीक हुए। हानि और हसीब नहीं आए अभी तक। वो शाहाम को इस खिदमत की अंजामदही से दूर रखना चाह रहे थे, लेकिन किस्मत आज उसका साथ दे रही थी, क्योंकि उसके अलावा कोई और ड्राइवर फिल वक्त घर पे मौजूद नहीं था। लिहाजा दादा को शाहाम से मदद लेते ही बनी। सना उसको सी ऑफ करने पोर्च तक आई थी। वो दोनों गाड़ी का लॉक खोलते शाहाम से कुछ फासले पर खड़ी हल्की आवाज़ में बातें कर रही थी। बात तो शाहाम की समझ में नहीं आई, लेकिन सना के चेहरे पे फैली शरारत और एमन के तासुरात जाहिर कर रहे थे कि सना उससे शाहाम के मुतालिक छेड़छाड़ कर रही है। गाड़ी में बैठकर एमन के लिए फ्रंट डोर खोलते हुए शाहाम ने एक सरसरी नज़र उस पर डाली थी। बज़ाहिर पुरएतमाद नज़र आने की कोशिश करती वो सना से मिलकर उसके बराबर आ बैठी। गाड़ी मेन रोड पर लाते ही उसका दिमाग तेज़ी से काम करने लगा। ये पहला मौका था कि वो अपनी शादी से पहले के तवील लेकिन बोर्ड पीरियड में कुछ रंग भर सकता था। कुछ दिन पहले हसीब हानि की कलेक्शन की बड़ी तारीफ़ कर रहा था। कैसेट प्लेयर की तरफ देखते ही उसके जहन में झमाका हुआ। सुना था ऐसे मौक़ों पर गाने वो काम कर जाते हैं जो हीरो की ज़बान कई घंटों में नहीं कर सकती। यही सोचकर उसने कैसेट प्लेयर ऑन किया था, लेकिन हानि की अच्छी कलेक्शन ने उसकी सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। छन्नों की आंख फुल म्यूज़िक के साथ शुरू हो चुका था। उसने घबरा कर कैसेट प्लेयर ही ऑफ कर दिया। एमन के होंठों पर पहली दफ़ा हल्की सी मुस्कुराहट उभरी थी। अब क्या किया जाए? स्टीयरिंग पे हाथ रखे शाहाम ने मज़ीद सोचना शुरू किया। एक चीज़ का तो उसे अंदाज़ा हो गया था कि रोमांस करना और डायलॉग बोलना किस कदर मुश्किल काम है। वो दिल ही दिल में उन लोगों की हिम्मत को दाद दे रहा था जो यूं दिन दिहाड़े कई कई लड़कियों से बैक वक्त रोमानवी डायलॉग यूं फर बोलते हैं जैसे कोई मेडिकल रीप किसी डॉक्टर के सामने बैठा अपनी कंपनी की तैयारशुदा अद्वियात की खसूसियात गिनवा रहा हो, जबकि वो अपनी मनकूहा से कोई बात नहीं कर पा रहा था। वजह ये नहीं थी कि वो एमन से बात करते हुए घबरा रहा था, बल्कि सच्ची बात है कि उसकी समझ में ही नहीं आ रहा था कि वो कहाँ से बात शुरू करे। बहरहाल एक मौका कुदरत ने उसे उस वक्त मुहैया कर दिया जब उसकी गाड़ी सिग्नल खुलने के इंतज़ार में रुकी हुई थी। न जाने कहाँ से गाड़ियों के दरमियान से रास्ता बनाता एक छोटा सा लड़का गजरे उठाए उनकी गाड़ी तक आया था। वो इधर उधर देखता उस बच्चे की मर्दम शनास निगाहों की दाद दिए बगैर न रह सका, क्योंकि उसके अतराफ़ में एक मोटरसाइकिल पर एक मर्दम बेजार सा शख्स एक बीवी और 4 बच्चों के हमरा सवार था। उसके मुंह से लग रहा था कि या तो वो बीवी को मैके लेके जा रहा है या वहाँ से लेके आ रहा है। उससे पीछे ही एक और मोटरसाइकिल पर एक नौजवान लड़का और लड़की बैठे थे। लड़की के हाथ में किताबें थीं और दोनों की शक्लों में इतनी मुमासलत थी कि वो 4 गज़ दूर से भी बहन भाई लग रहे थे। 2 गाड़ियाँ ऐसी थीं जिनमें ऑफिस से लौटते थके हारे मर्द हजरात थे। ऐसे में शाहाम और एमन ही ऐसे थे जो गजरे खरीदने के सही हकदार लग रहे थे। शाहाम ने बच्चे की उम्मीदों को तोड़ना मुनासिब नहीं समझा और गजरे खरीद लिए। उसने एक नज़र एमन पर डालते हुए उसे गजरे थमाए और एमन ने भी चुपचाप लिफाफा लेके गोद में रख लिया। ला हौला वला कुव्वता, वो झुंझलाया। ये पहली लड़की थी जिसने इतनी खामोशी से अपने शौहर से पहली मर्तबा गजरे वसूल किए थे। ये गजरे पहनने के लिए होते हैं, इन्हें पहन लो, अच्छे लगेंगे। मैंने मुखलिसाना मशवरा दिया। जी अच्छे तो लगेंगे, लेकिन मुझे इनसे एलर्जी होती है। उसने भी सादगी से जवाब दिया। लो जी, किस्सा ही ख़त्म। अब आगे एलर्जी की तफसीलात और मुमकिन अद्वियात पर ही बात हो सकती थी। 2 काम उसके बस में थे जो वो कर भी रहा था। एक तो उसने शॉर्टकट के बजाय लंबा रूट मुंतखब किया था और गाड़ी की स्पीड भी मुनासिब यानी ज़रा कम ही रखी थी। इससे पहले वो कोई और तजवीज़ ढूंढता, डैशबोर्ड पर रखे मोबाइल की म्यूज़िकल बेल ने गाड़ी की खामोश फिज़ा में ताश पैदा किया। शाहाम ने मोबाइल ऑन करते हुए कान से लगाया। दूसरी तरफ हानि था। उसका मतलब था कि वो घर पहुंच चुके थे और सना ने उन्हें पूरे किस्से से आगाह भी कर दिया था। कहाँ हो यार? उसने बड़े शौक अंदाज में दरियाफ्त किया। गाड़ी में। शाहाम इस मदाखलत पर झुंझलाया। और गाड़ी कहाँ है? सवाल करने वाला भी हानि ही था। सड़क पर। एक और मुख्तसर जवाब। ओह अच्छा, वाकई आपकी गाड़ी सड़क पे है। हम तो समझे थे कि आप हवा में गाड़ी चलाते हैं। हानि ने बेतुकी बात की। तुमने किस लिए फ़ोन किया है? शाहाम ने उसकी बात नज़रअंदाज करते हुए पूछा। हमने आपका हाल अहवाल मालूम करने के लिए फ़ोन किया है।
فون اب حسیب کے ہاتھ میں منتقل ہو گیا تھا۔ اچھا اب معلوم ہو گیا نا میرا حال، اب فون بند کرو۔ شہام نے بظاہر بڑے سکون سے نصیحت کی۔ یار تیرے لہجے سے تو لگ رہا ہے جیسے تیرے آس پاس کا موسم کچھ اچھا نہیں ہے، کیا ہوا؟ ایمن ناراض ہے کیا؟ اس نے بڑے خلوص سے پوچھا۔ اچھا چل یہ بتا کہ ابھی کیا بات کر رہے تھے؟ اس نے جواب کا انتظار کیے بغیر ہی سوال کی نوعیت میں تبدیلی کی۔ میں امریکہ کے صدارتی انتخاب کے بارے میں بات کر رہا تھا، اس نے کہا تو ایمن نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا۔ دوسری طرف سے حسیب نے بھی ریسیور کو گھورا تھا۔ تو کس کے ساتھ باتیں کر رہا ہے؟ اس نے بے یقینی سے پوچھا۔ کس سے کر سکتا ہوں؟ ایمن سے؟ بس پھر مجھ سے کیا پوچھ رہا ہے؟ شہام کافی تحمل مزاجی کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ اس سے پہلے کیا بات ہو رہی تھی؟ اس نے ڈوبتے لہجے میں پوچھا۔ اس سے پہلے کھیلوں پر تبصرہ۔ شہام کو اب اس کی حالت کا تصور کر کے مزہ آنے لگا تھا۔ اچھا اسے گش سا آنے لگا۔ یہ بھی بتا دو اب آگے کیا باتیں کرو گے؟ بہت سی باتیں ہیں، ابھی تو عراق وار سے پیدا ہونے والے مسائل کا جائزہ لینا ہے، پھر تہذیبوں کے تصادم پر بات ہوگی اور اس کے بعد اولمپکس میں سلور میڈل کو بھی ڈسکس کرنا ہے، اس نے پوری سنجیدگی سے جواب دیا۔ اچھا ایسا کرنا یار، لگے ہاتھوں تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی حالت زار اور WTO کے دنیا کے معاشی افق پر اثرات پر بھی بات کر لینا۔ ان باتوں کے لیے اتنا سنہری موقع پھر کب نصیب ہوگا؟ حسیب جل کے بولا۔ ٹھیک ہے جو حکم آپ کا، اب آپ ذرا فون بند کریں، باقی تفصیلات میں گھر آ کے بتا دوں گا، اس نے فون بند کرتے ہوئے کہا تھا۔ حسیب اور ہانی تھے۔ شہام نے ایمن کو گویا اطلاع فراہم کی تھی۔ پوچھ رہے تھے اس وقت میں تم سے کیا باتیں کر رہا ہوں؟ موبائل واپس ڈیش بورڈ پہ ڈالتے ہوئے اس نے بتایا۔ پھر آپ نے غلط کیوں بتایا؟ ایمن کو اتنی حیرانی ہو رہی تھی کہ اس نے پوچھ ہی لیا۔ اور کیا کہتا یار کہ گزشتہ 20 منٹ کے دوران ہم نے کوئی ایسی قابل ذکر بات نہیں کی جو انہیں بتائی جا سکتی، اس نے کچھ جھنجھلا کر کہا تو ایمن کو ہنسی آ گئی۔ اب تم کیوں ہنسنے لگی؟ وہ ایک دم سے خفا ہوا۔ آپ باتیں ہی ایسی کر رہے ہیں، وہ ڈر گئی تھی۔ اچھا پھر تم ہی بتا دو کہ کیسی باتیں کرنی چاہیے، اس نے ذرا سا رخ موڑ کر ایمن پر نظر ڈالی۔ مجھے نہیں پتا، آپ بس گاڑی کی سپیڈ بڑھا دیں، سائیکلیں بھی ہمیں اوورٹیک کر کے آگے جا رہی ہیں، اس نے مبالغہ امیزی کرتے ہوئے شہام کی توجہ سپیڈ کی طرف مبذول کروائی تھی۔ نیور مائنڈ، تم فی الحال یہ بتاؤ کہ آئس کریم میں کون سا فلیور پسند ہے؟ شہام نے سپیڈ بڑھانے کی بجائے گاڑی سیدھی ایک آئس کریم پارلر کے آگے لے جا کے روک دی۔ اور پلیز اب آئس کریم سے بچنے کے لیے بھی کوئی طبی جواز نہ ڈھونڈ نکالنا۔ شہام نے کتنا درست اندازہ لگایا تھا، وہ جھینک گئی۔ کون سا فلیور پسند ہے؟ چاکلیٹ، اس نے شرافت سے پسند بتا دی۔ دیٹس گڈ، اس کا مطلب ہے کہ مستقبل میں کم از کم آئس کریم پر تو اختلاف رائے کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، کیونکہ مجھے بھی یہی پسند ہے۔ وہ مسکرایا۔ مجھے معلوم ہے، وہ ہلکی سی آواز میں بولی تھی۔ اچھا وہ کیسے؟ ثنا نہیں بتایا ہوگا؟ اس نے خود ہی قیاس آرائی کی۔ نہیں ثنا نے تو نہیں بتایا، اس نے نفی میں گردن ہلائی۔ اچھا پھر تمہیں خود ہی معلوم ہو گیا، یعنی صحیح کہتے ہیں کہ دل کو دل سے راہ ہوتی ہے؟ شہام اسے بولنے پر اکسا رہا تھا۔ جی نہیں، اس نے فوری تردید لازمی سمجھی۔ باہر جانے سے پہلے ایک دفعہ آپ گھر آئے تھے، اس دن کھانے کے بعد آئس کریم کھاتے ہوئے آپ فراز بھائی کو بتا رہے تھے تو میں نے سنا تھا، اس نے کچھ جھجکتے ہوئے اپنا سورس آف انفارمیشن بتا دیا۔ ویری نائس، کافی پرانی بات یاد رکھی ہے تم نے۔ شہام از حد متاثر نظر آنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اچھا اور بتاؤ کیا کیا جانتی ہو میری پسند ناپسند کے بارے میں؟ آئس کریم کا آرڈر دے کر وہ دوبارہ اسی موضوع پہ آیا تھا۔ بس یہی پتہ تھا، ایمن نے دامن بچانا چاہا۔ اچھا لیکن ثنا تو کہہ رہی تھی کہ اس نے میرے متعلق تمہیں خاصا بریف کر رکھا ہے، اس نے یوں ہی ہوا میں تیر چلایا جو ٹھیک نشانے پہ جا لگا۔ ثنا کا یوں راز افشا کر دینے کا سن کر ایمن کچھ متذبذب ہو گئی۔ ہاں کچھ خاص نہیں، بس یہی ہلکی پھلکی باتیں بتائی تھیں۔ میں وہی ہلکی پھلکی باتیں جاننا چاہ رہا ہوں تاکہ اگر ثنا کسی بات کی مکمل وضاحت نہ کر سکی ہو تو اس کمی کو میں آج پورا کر دوں۔ آئس کریم کھاتے ہوئے وہ مزے سے بول رہا تھا، اور اس نے یہ بتایا تھا کہ آپ کو کوفتے اور بریانی پسند ہے، بھنڈی ناپسند ہے، میٹھا آپ کم کھاتے ہیں، چائے کے نسبت کافی اچھی لگتی ہے، اور بس یار بس یہ ساری کھانے پینے سے متعلق انفارمیشن دینے کے علاوہ ثنا نے اتنے سالوں میں کوئی ڈھنگ کی بات نہیں بتائی۔ شہام نے گھبرا کر اس کی بات کاٹی، ورنہ کچھ بعید نہیں تھا کہ اشیاء خورد و نوش کی پسند ناپسند کی فہرست طویل تر ہو جاتی، اور آپ کو کانفیڈنٹ اور میچور لڑکیاں اچھی لگتی ہیں۔ گھبرا کر وہ کھانے پینے سے ڈائریکٹ لڑکیوں تک آ پہنچی۔ اس کی بات سن کر شہام کے لبوں پر پھیلنے والی مسکراہٹ بڑی جاندار تھی۔
آپ ہنس کیوں رہے ہیں؟ وہ کچھ کھپکی سے بولی۔ آپ باتیں ہی ایسی کرتی ہیں۔ شہام نے کچھ دیر پہلے کے اس کے الفاظ اسی کو لوٹائے تو وہ خجل ہو گئی۔ ایک بات بتاؤں، اس نے تجسس پیدا کرنا چاہا۔ مجھے واقعی کانفیڈنٹ اور میچور لڑکیاں اچھی لگتی تھیں، لیکن آج ایک احمق سی لڑکی بھی اچھی لگ رہی ہے۔ شہام نے شرارت سے اسے دیکھ کر کہا تو وہ جھینک کر مسکرا دی۔ ابھی ان لوگوں نے آئس کریم ختم بھی نہیں کی تھی کہ ایک بار پھر موبائل کی گھنٹی بج اٹھی۔ کمال ہے یار، آج تو یہ لوگ پیچھے ہی پڑ گئے۔ شہام گھر کا نمبر پڑھتے ہوئے بڑبڑایا۔ تم لوگ 5-10 منٹ مزید صبر نہیں کر سکتے؟ ایمن کو چھوڑ کے میں گھر ہی واپس آؤں گا اور ساری کی ساری رومانٹک اور غیر رومانٹک گفتگو تمہیں سنا دوں گا، لیکن فی الحال فون بند کرو۔ اس نے ان لوگوں کی اس بے وقت مداخلت سے بدمزہ ہو کے انہیں ڈپٹا۔ بیٹے، یہ غیر رومانٹک گفتگو تو ٹھیک ہے، لیکن رومانٹک گفتگو کرنے کی اجازت تمہیں کب دی گئی ہے؟ دوسری طرف سے آنے والی آواز شاید نہیں بلکہ یقیناً دادا جان کی تھی۔ وہ دادا جان، آپ، میں سمجھا تھا ہانی وغیرہ ہیں۔ تم اب تک ایمن کے گھر نہیں پہنچے؟ دادا جان نے اس کی وضاحت نظر انداز کرتے ہوئے تفتیشی انداز اختیار کیا۔ جی بس گھر کے قریب ہی ہوں، اس نے دادا جان کو جواب دیتے ہوئے ایمن کو گھورا جو مسکراہٹ روکنے کی کوشش میں ناکام ہو رہی تھی۔ بیٹا، اگر تم پر اعتماد کر ہی لیا گیا ہے تو ذرا اس پہ پورا اترو، گاڑی کی سپیڈ بڑھاؤ اور اونگے پونگے راستوں پر گاڑی دوڑانے کی بجائے سیدھے سیدھے چلو۔ دادا جان نے اتنے وثوق سے کہا تھا جیسے وہ بھی گاڑی میں ہی تشریف فرما ہوں۔ دادا بظاہر تو سنجیدہ تھے، لیکن شہام اندازہ کر سکتا تھا کہ پوتے کے راہ راست پر آ جانے سے وہ کس قدر خوشی محسوس کر رہے تھے۔ بہرحال ان کی ہدایت کو مقدم جانتے ہوئے جلدی آئس کریم ختم کی اور پھر چند ہی منٹوں میں اس کی گاڑی مصطفیٰ لاج کے بڑے سے سفید گیٹ کے آگے آ کے رکی۔ آپ اندر نہیں آئیں گے؟ ایمن نے پلٹ کر اس سے پوچھا۔ آؤں گا، لیکن آج نہیں بلکہ چند روز کے بعد، ذرا مضبوط سے دلائل اکٹھے کر کے اور دادا جان کو وکیل بنا کے لاؤں گا تاکہ انکل کے ساتھ راضی نامہ کیا جا سکے۔ وہ سنجیدگی سے بولا۔ کیسا راضی نامہ؟ ایمن نے استفہامیہ انداز میں اسے دیکھا۔ یہی کہ ماسٹرز تو شادی کے بعد بھی مکمل کیا جا سکتا ہے، بلکہ بطریق احسن کیا جا سکتا ہے۔ آخر شوہر کی صورت میں ایک ذہین و فطین سا ٹیوٹر ہمہ وقت دستیاب ہوگا۔ وہ بظاہر بالکل سنجیدہ تھا، لیکن لہجے میں چھپی شرارت محسوس کر کے وہ سرخ ہوئی۔ لیکن یار، اس میں بھی ایک پرابلم ہے، شہام پرسوچ انداز میں بولا۔ 24 گھنٹوں میں سے 18 گھنٹے تو تم کچن میں گزارنے کا پروگرام بنائی بیٹھی ہو، ایسے کیسے گزارا چلے گا؟ میرا خیال ہے آپ کو دیر ہو رہی ہے، دادا جان انتظار کر رہے ہوں گے۔ ایمن نے جلدی سے اس کی بات کاٹ کر اسے پٹری سے اترنے سے روکا۔ اس کی اس بے ساختگی پر ایک جاندار مسکراہٹ نے شہام کے چہرے کا احاطہ کیا تھا۔ ایمن کے گیٹ سے اندر داخل ہونے کے بعد اس نے بڑے مسرور سے انداز میں گاڑی آگے بڑھاتے ہوئے کیسٹ پلیئر میں ایک اور کیسٹ لگائی تھی۔ اسا تیری گل کرنی ہے ڈیڈی نال، اسا تیری گل کرنی۔ فل میوزک کے ساتھ گاڑی میں بلند ہونے والی ابرار الحق کی آواز سن کر اس نے پہلی بار ہانی کی کلیکشن کو سراہا تھا۔ ختم شد۔ سو میرے عزیز لسنرز، دس واز دی اینڈ آف دی ناول تجھ پہ دل ہارا ہوپ دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل because that's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.